الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد غوى فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم صدق الله العظيم. ரசூலுல்லாஹி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் நிகாயத் ஃதுபா பை ஜுமாயத் ஃதுபா ரிவார் பை ஃதுபாய் மஸ்னூல் பொரே மிமி பியோம ஜலாம் பியோமி அல்லாஹ் சீமோ ரசூலுல்லாஹ் தருத் பொரே ஓசாபு ஃதுபா லு அரி ஃதுபாய் மஸ்னூல் கு பொங்க அமியூ ர பை பயானோ கலி ஃதுபா பை கனி தூரே கோ ஸௌமா ஜகா பியோ கனி தூரத்தை சைனே لغت خطبہ پر یقوب فجد رضی اللہ کے جو خطبہ کا حدیث کو مالا شیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی خطبہ کو پر ایمان میں یکری رہے تاکہ کیا گا دی خطبہ کو نو رہے پاک ہے دی خطبہ آئے موجودہ کو چیزی دی خطبہ پر رہمہ پارے سالوں میں کو چیزی اری کو گوا ایمان کو نہ کرے اور بات یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بجٹ کا ریپورٹ ہے زگار ہی نے موجودہ کے اور ابوڑو تو صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ پیرو میش لے ار خطبہ رے ما زگار تو تو صلی اللہ علیہ وسلم باتیں ہو پھلے شی لے من یدع اللہ ورسوله فقد رشد اچنوا اللہ نے اللہ رسول امی کو نا گئے تو لما مو یوم ہدایت نا کو یوم ومن یعصهما فقد غوا اتے اللہ نے اللہ رسول امی کو کی جائے تو لما دکھے فانه لا يضر الا نفسه اللہ نے اللہ رسول امی کو کی جائے لو اللہ کا بابا بنے نا اللہ کا بابا بتھی ہے اللہ کا بابا بسوش ہو اللہ نے اللہ رسول امی کو کی جائے پیزے دو گے نا تو چلو اللہ نے اللہ رسول امی کو کی جائے اللہ بابا بتھے گا دنیا ہے دنیا دوجی ہے عزت میں اللہ عزت کا اڑا ہوا دنیا کا دوجی جو ہوگا وہ جی جو کدھر تمہارا کدھر سے تو یہ عزت کا لوگے اٹھاؤ کھانے کو وہاں بھوٹی ہے لوگوں کا اٹھاؤ کھانے بڑیاؤں کا گاؤں اٹھاؤ کھانے لمبا چھوڑے بڑیاؤں کا گاؤں اٹھا کھانے ایسا چیز ہے دی جا رہے ہیں لوگے اٹھاؤ کھانے کو وہاں عزت کر علاوہ یہ عزت کا چنورو یا سجدہ جو کیا ڈالو چنورو یہ اٹھاؤ کھانے جو اللہ کے نہ ڈالو چنورو ڈگواروں کا شیرے پوری آروں نے بچاؤ وائی بھی سنا کیا رہے بھی اللہ والا کو ڈالو بھی اللہ والا سجدہ بلو دوں اللہ نے قرآن بچنے کی چیز آ رہا ہے وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ میرے رگار و سادہ جاری نہ اللہ ہمیں تو میرے کی جان ہے میرے صحیح رام لو میرے کو گالو سنا کا پیشا بھی لو ہے بھی لو نو تھے جو تو جو پھنسے دے تو رو گا رو گا یا صحیح رام لو میرے نے تو مانو حاضر لو شبہ کا پنیرے کا لوگ شیر وہ پھیا پھیا وہ تو بھی شیر وہ پھیا گا لوگ پنیرے کو حاضر مسلمان کو مرتب کی چیری کافر وہ ایمان کی بھی کعبہ پورے مسلمان کعبہ پیا دے مسلمان روزہ اشے بتوا بھی زیارت مکی دے دو دور ہو ٹورے کا جونے کا کافر کو روشنے کا ایمان دے لے رہے تو وہ روشنے کا ہر بھائی یہ زیارت دے رہے اور اللہ یہ عزت دی اللہ یہ پیشی بو دی چنوری یہ صحیح راجا ہو نورے ٹھو کھانا رو چنورو ٹھو کھانا رو اللہ کے ڈابو ڈابو تمہوں کا خود بارے میں کہ جائے
اللہ میں نہ گئی رسولیت میں نہ گئی چنوروں کو جوشی میں اللہ نے اللہ رسولیت میں وہ بھی جائے اللہ کو جو بابا بنے نہ چنوروں بیٹھے نہ ہر ہی خود باب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر اور بیان کر کے کیا ہو رہے سیاری رہے تو لوگ ایسا بات خود باب کے بچا رہے یہ خود خود باب بڑھ راشی ہے تو کیا خود باب بڑھ راشی اور ابو چنوتیوں میں گاؤں دے گا اڑا تمہارے ابو پہ بوئی والے بنے گا نا بوئی والے کچھ پھاؤ نہیں لیا ہوا کچھ کار ہی باتیں ہوا کچھ ایک ہی وقت پہ لے جا کچھ کار وقت پہ لے جا کچھ ایک نہیں رہے جی ہوئے بات کچھ ایک نہیں کیا سیکھی ہوا اللہ اس لیے بھی مور یاری دوسرا اللہ پائے اللہ رس ہے مور تو یواروں کی آؤ اللہ میں نہیں یوار اور مور ہی رحمت کے موشی لو مور ہی اللہ عذاب کے مور ہے اللہ کا کار چار عذاب مو ہے یہ مو بول رہا اسی کا عذاب کو جانا چاہ گئے اور بے مور ہی رحمت نے بے مور ہی عذاب نے باغوتی بولی موئی والے رحمت بہت لو موئی والے عذاب بہت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مو قوم یہ شاہ کے دو تو وہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لابی صحابہ رہے گا درخواست ہو گئے شاہ جا رہے یار کل اللہ موئی ہوا تو وہ دعا ٹاؤں میں بھائی تو وہ صلی اللہ علیہ وسلم دعاتاؤں نے دعاتاؤں نے وہ موئی ہوا تھا موئی والوں مو دی پیے پیے تو یہ مو بٹے اور ابھی مو کا سٹا ہی والے لو مدینہ منور آئے مدینہ بھی یہ لہ نہیں رہے ہماری یہ سی نہیں رہے یہ نے سی نہیں رہے بھی مما صحابہ کا پیا لاشا یا رسول اللہ موئی والوں کو یا یا تو گر جاؤ چلو ایک نیوا بیو پارو یہ نے سی تو ملو چلو ایک نیوا بیو ملو پارو میں ارے یا رسول اللہ موٹے ہی ہو دعا ٹاؤں میں بار ارے چند صلی اللہ علیہ وسلم کا پیوں نہ ہوں گے چیرے لوگا ابو موئی واپری والوں دعاتا ہوں گے ابو نے کہا موٹر بھی والوں دعاتا ہوں گے دیوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دعا کے انتا ہوں گے اللہم حوا لینا ولا علینا او نبی بوہو چنارو میو یا ریپل ما جواتوں دے با چنارو موما بیاتوں دے با چنارو میو موما بیاتوں دے با میو کی سینی بو بی با جائے با کی ما دورے دیاری ما اللہ یواتوں دے با دعاتا ہوں گے اللہ شبے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعا نے اللہ شبے کا بوم اٹھے ہی سینے اور اتفاقی بوم یا ہوا ہی نہ بکاؤ بوم بلوانے نے بوم کھاؤں گی نہ بکاؤ بوم کھاؤں گی شاہ کی چھے نالے عذاب تھوڑی لگا ہوا میں بوم ہی دورا تھے جوا بھی لے رہے کیسی دعا رہے کہیں رہے کیسی دعا رہے چلو رو سیوا ہی نہیں کی تھے دعا رہے سوئی ڈالے میں مارے عذاب اور بے بوم ہی عذاب نے بے بوم ہی رحمت نے چلو رو کی بولی قوم ہود حضرت ہود علیہ السلام یہ دونوں قوم عاد دو رکھو تروں کو حضرت ہود علیہ السلام کا ایمان کا کوئی دعوت دے اللہ توحید کا کوئی دعوت دے اور دعوت میں باداوت میں اللہ تعبد الا اللہ اللہ تعبد الا اللہ اللہ دوار ہے یہ عبادت دو بار اترو دعوت دے ارے کہ تروں یہ یوگ آگا بار شرک یہ یوگا بک یوم چورے کو آپ ہو رہے دامودر خدارو تم نے باب سو ڈب پایا اور مصیبت کیا ہوئی دیارے کا دی بارے دی بت دے گا مارو کے میرو تم کا یوہ ہے دی بوبا حضرت حود علیہ السلام کا نبی کتنے بوبا دعوت نے اللہ تعبد الا اللہ اتنی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم میرو بوبا ابتما چی بار عذاب نام آبوں کا سوئی بابا حضرت حود علیہ السلام کا اللہ بتا نے اشارہ نے کیوں رہے گے میرو بابا بچا کے اللہ بتا نے عذاب لارو میں بھی عذاب کیا مانگوں گا سوئے اور ابھی عذاب بچا کے نبی زدا نہ کرو اللہ بتا سین الگے زدا کو نہ کرو اور ابھی وہ زدا کیوں حود علی قوم عاد کا حضرت حود علیہ السلام امت کا نبی زدا کو نہ بکھا میرے نبی کو پیا اور سور نہ دے اور عجیب بنا دیتا فتنا ہم آ رہا دینا اتے گا لارو ٹور ہوئے نہیں ہے خود کیوں نہیں ہے لارو نے وے اور دو کو ڈالا رہا لارو لیا وہ خدا رو تم اٹھا لارو ڈالو کو بڑے ڈالے اتے گا لارو تو لارو کی اچھی جو لے گا رہے یاری نے خیر وہ اتے گا یوڑا ہے اور فا اتے گا بھی بات کرنے جو رہا ان کن کا منہ سوا دیتی ہے اور ابھی لو دوں گا نگیا لگا وہ نب تھا بڑے کیا صحیح ہو رہے بات صحیح ہو رہے میں جو رہا جگہ اپنا نے صحیح اتے جو رہا جگہ اپنا نے صحیح ہر عذاب کو خوب کھولا گیا فاطمہ بیمار کرے جو نہ اتنے پیور پیور بچا کے عذاب لا دے
مچاگے عذاب لا دے مچاگے عذاب لا رہی بھیڑ پیور جب عذاب کو ابو جوڑا پیا اکے اتنے مانے سوئی مدوا دورا دوں گا امت کا دورا خالی اڑی یوگا چلو مارے سی اے خبر پیور اپنا رہ سوئی خبر ڈبر اپنا رہ سوئی سیاری پور اپنا رہ سوئی اٹھا اٹھا پیا رہی ارے عذاب لا رہی سیاری نکالی کیا بچے حدیث پورے چھ کاملو امت کو اعلیٰ کسو وعید دیتے بیا چھ چھو میں حدیث دیتے بیا سیارے آ رہے چھ چھو ڈلاوے چھ چھو ڈلاوے اللہ نے لوگ ڈالا بہت دور نادی نے جو دور بھی لوگ نبی وہ صحیح کون خبر پیو اور عذاب اللہ چاہ دے میں عذاب خبر پیو اور اپنا ہی ابو جنگا پیا رتلو اے لو صحیح کون اللہ شریا کا رتلو عذاب پی رکھو مجھے ابو بہو نہتا ہی سائیں گے لوگ پیو نہیں ارے لو صحیح کون ہے لو بچاؤ فلما رعاہ عارضا مستقبل اودیتی مو او رہا تو یہ لہری ہوگا تم مو ہوا مو او رہا مو روا ہوگا دیتا ری عرب دیتا تھوڑا مو کھاؤ یہ شاہ بگنے بھی سعودی عربیہ رو باروں کا مو شار تقاضرے مو میوارے سلاط الاستسقالوں کھوڑے موسو کا نماز پھر پیارے پھر دیوا مویوا اب کھنا کھنا موسو کا نماز پھر نمازی با موسو پر نماز پھار ہے سرا بشیر تنبی بشیر ہے موسو پر نماز کو یاو ماں بجا ہے خبیر و قبی لارو بری اور موسو پر نماز کو یو گے با بھا پیرا بھئی بھی احاؤنی نے بھا پیر اترے سانے میکرے رے کھنے رے آلو کو کھوڑا تو آتا ہو رہے تھے غیر ہے ہر موسو پر بھرے تھے تو چھوڑے گا کہ ای بھی احاؤنے بدوا رہے نے ہر مومی نے بارے ایجا چوڑے کو بدوا رہے ای پوزہ مچاؤ اور موسو پر نماز کو سعودی کا کبھی موگ ہوا اور دعا تو ہوا ارے مو یہ شاید تو ارے وہ بیٹا ماں مو او رہا یم جو مو او بھی اللہ رحمت چاروں میں اللہ برکت دے چاروں میں کبھی قوم میں ہود کا لہری کہنا قوم میں آگ کا لے یہ موت کئی جو مینا رہے مو او رہا جو مینا رہے تو انہوں نے کیوں بھی باتوں نے فرق مارا وہ عارض مستقبل اودیتی قالوا هذا عارض مبطلنا رحمت کے مو گھروں کو جو بھی یواروں میں پیور اور پیور نے کہ اللہ تعالی مور ہے بابا اچھے بھی نہیں فلم مارا ہو آر کا پستک میرا اولیت ہی مکان جہاز آر کی ممکن بل ہوا بس کا جل تم بھی ری ہوں بھی ہاں عذاب ساری اور آرے مورا مو بہو میں نے اللہ بتا رہی چھاپی میں عذاب کے لیے ارے مونا تمہیں ہوں کی ہاں عذاب علی یہ بتا بس چند ہے لیوا پالا ارے لیوا پالا بھی ہو تمہیں وہاں عذاب رکھے نا اللہ چھاپی نے مورا جو آ رہے لیرا پال لیرا مورا تکھارے چھاپی لے لے چھارا بھاجو والے تو دم بھی رکن نہ شاید بھی امر رب بھی ہاں فہشبہو لا یرا الا مساجر ہوں كذلك نجزي القوم المجرمين تدبروا تدبروا تروا يبتشيني ان آلو الله شبه كسيب لك تريسا رداسا الله كسيب لك مدى بوري كي لك تروا ايني بچ چرا بابا مشيره الله عدلو كسيب لك بارت كسيب لك مورا ليلة كسيب لك چرا رونا بوري بوري بباونا بوري وارا ليلة تاين انا دي رحمت لا عذاب لا ابو جيا اور ابھی مونا لینے دی رحمت کی وہ مبو مونا لینے کو پالا گا عذاب نے کٹ عذاب پا جاؤ گی کہ مودی رحمت اچھے نے بچا رہے نا مودی عذاب اچھے نے پا جاؤ چاہ اللہ چھا پی بھی میں چنورو یہ عمل جاؤ چاہ کہ قوم ہوں قوم کی آگ کو اللہ نے عذاب چھا میرا تورو اکیلے کی منجوڑائی تورو اکیلے نبی عذاب و نہ ہوائی یہ مو بجا جوائر ہوگا رحمت کے مو کے جب تر ذرا نہ بٹھاؤ ہمیں بھی جانے پوا رحمت کے مو عذاب کے مو نہ بلو اور اس میں تر ایک اموری کو ڈال دے لائی تروں یہ ایک ماشین ہے ترے سرے کو تیزی لائی تر سر گھر ڈیور کو کیسی بنائی نہ عذاب اور امت کے آمال جاؤ امت کے کیسی مو جاؤ دیلو عذاب لے ڈالا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دی امت کو تنار دوارے ٹاؤ گے یا اللہ دی امت کو یقین امت کو پیڑ عذاب یوں نمبر کے عذاب کا بارے دو یو کو ترے سر یو کیوں نے عذاب دو یو کو یو یو کیوں نے دو یو کو کھوئے یو کیوں نے
دوجو کو وہی ہو کیا ہوگی جو اللہ عذاب پہ رہا ہے یہ امت باقی ہے او اللہ چڑو امت کو ال عذاب پہ بے باقی کیا کہہ رہے ہیں تو ارے دعا را بشی چڑو رو بوری نیو کی بھی تھائے گا بوری کوئی کی بھی تھائے گا چڑو رو لو میرے عمل لینا جاؤ یہ عمل چڑو رو لو میرے لو یہ جگہ کوئی ہے لگے چڑو رو لو میرے لو یہ جگہ وٹ اور بلو دے الگ ڈگری چڑو رو لو ارے قوم لوط قوم سمود قوم ہود یہ رومیوں نے تو اللہ چھا میرا عذاب کو کی حضرت شعیب علیہ السلام کی امت تنو بولا اللہ عذاب چھا بھی تنو کو نبی شعیب علیہ السلام کا علیم و خوب شیوائی لو رہے تھے جاؤ میں لو رہے تھے اچھا ہی وہ خوب علیم و خوب ہمیں دیر جب ابھی امت کا بالو ہے شیوائی لو رہے تھے میں علیم بورے اچھا ہی بورے پہ کیا یاؤں رہ دوں گا کئی بورے سا یاؤں رہ دوں گا ای بورے یہ یاؤں رہ دوں گا پے بورے کاروائی کا دنیا کی وہ ڈراؤ کو بھی سو تپو ارے کھول کو اللہ آزاد کا بھی چنوڑوں کو بگڑے گنگ بھوڑا چنوڑوں کو بگڑے پیو بھوڑا بگڑے کاروائی یہ تو ہو رہے نشی اڑا کھانے چل کے کو پائنا رہا بابو دنیا پائنا یہ بابو آرا بائنا پائنا پاؤں گے سوئی تھائی پیلو دنیا میں بابو کبھی تر رہے گا تو ہو بھولا دارے گڑا گھر کھولے نہ پائے دارے گڑا گھر گنگ بھوڑے نہ پائے ایسے لوگ مہینہ نہیں اسویا مہینہ وہ نہ تو کا لائی مارے بڑا شنا یا نے نہیں لے رہا ہے وہ الو چھے جب تو الو چھے پورا نہ کا اپی جی تو نہ پورا ہے چاو سی ارے تو نہ نہ کا تم مار رہے چاو جے کو بڑا پورا ہے وہ نے سب کے کوئی بلا ہو اچھا ہی میں ہوں لو کیا بھی لائے سوری دے لے لا دا تھوڑی چاو میں نہ لا کے ہی ہوئے دل تو کھوے ارے کھوے کھوڑو گا حضرت شعیب علیہ السلام یہ امت لو کے رہے ارے امت کو اللہ عذاب دے گے دی امت کو میں عذاب بچا رہا ہوں دعاوا تھوڑی علاوہ ہے قوم لوط قوم لوط لئی تو سزا لئی تو سزا لو شمیتا نیگی اب کا نہیں فرشتہ کا ماں ہوا بھی وہ وہ بھی تہوار ہے اتنے سارے ماں پاور ہے جی یہ بڑے بلشی ہے جائے پاور ہے اب وہ اتنے سارے کو پاور جو جو ڈر چاہ ہے پیلے بھی ماں اب کو جاؤں گے دو بار اے اب وہ ڈگری جارڈن پاسی ہے جارڈن یہ ہم نے جو اسرائیل ہے نیزر پیلے کا سری ارے پیلے کو لکھنے جٹسی سب لوگ ہو جا رہے عربی لوگ بحر المیت لوگ ہو رہے بما لوگ پیلے تیرو تھوڑے اور تم آ رہو بھی مہنگا نہ رہو تو تمائی بری لو تم بہ پیو دورا شاہی ٹورسٹ کو بھی اور چی رہے لے آتے نے تب وہ دورا جو نہیں جا رہے اما سے جدا عذاب جا رہے دیا بڑا عذاب جا رہے نہیں تو سچ ارو نہیں بادا نہیں بات چینی سچ ارے یو کیا تھا یو کیا چینی کو یادا سے کو کی چیزیں تو نہیں تو لوگ ہوئے نہیں تو پر یہ ہم سچ ارے جمع دوارے کھڑے گہرے بھی کو پوڑا لو گا رہے جمع جمع نہیں تو لوگ چوہا سیاری چوہا ہی نے نہیں تو سچ ارے نہیں تو سچ ارے جو گا حکومت باسی حکومت باسی انڈیا نہیں جمع جواب راشی ہے اپوئی نے کونی چھو چھو نہیں نے کوئی دوایا رہا کتنو کتنو عزت کیوں گا سو چھو چھو نہیں بھو کونی چھو چھو نہیں نخاوی مباو دیں موسی مباو دیں عطاب کیوں نے لا رہے ہر کوئی نام اپنی ہے کھا رہا ہے ہر ابھی ہمونا جو رہے نہیں میں جو رہے وہ دے ماں ہر ابھی ہم کی اگے چی رہے دجا پھنکا دینیا شیرے میں شیرے موسی مٹوا دے رہے نخاوی مٹوا دے رہے امرت کو ایما پکایا تب خنیارو اتا کوئی کھا کھلاوا دی چلے کھٹے کو شے دے لائے چھٹے شے دے لائے موسیٰ میں پھر دے گو ایوے جاؤ دا اپنا دے میں ایما مکلاو بابی لے کھرے چھوڑے حتا کوئی نو با کھلاوا سی دے گو دونیا را بو کھلاوا کورے ایا دا مکھرمے رے کونی چھو چھو لے سوی جاگا یا فی یو رے بدو دیوا تھوڑی لگا ہوئے میں کھرے کیا نماز پڑے چھے کھلاوا بیوا ناگیا ہے نماز کیا وہ زور پھلے کھلاوا بیوا کوبرے جاؤ کا بلاوی ہی ایما میں اقتدارت لو پھلے اور اقتدالوں نے کھلیا بے ماں بیچنے کیا ہو جائے کھلیا نواز باقی والا کیا دعا ہے اے ہر ٹائم میں پھینکا دنیا سے نہیں جی رہا ہے امرت کے محاگا امرت کو رہا جو رہے جو رہ جاؤ گے بہت سے نکھا میں مکاؤ دے گی چھو جو لے ارے لوگ تو نہیں رہے گا کھلیا بے ماں نہ بھی یہ لے کھلیا نواز کے اور وہ کھلیا ہے ناگا بولو پورا مجھے کھلیا کا بیچنے ہوئے پورا بولو جاؤ کیا نہیں نظر نہ ہو جاؤ گا چاہیے ارے لوگ بے ماں پاؤں چھو جو لے جائے تو نواز کے تو دی دیا کونے کو فیل ہوئے میں کنے کو بلو فیل ہوئے کونے کو فیل ہوئے خدر جن لادی دونے میں شیئ ہوئے حدیث کا دلوں میں شیئ ہو جو رہا خدر لادی صوفی علم پر جارے اور آئی لوگ دونے جو رہے گام لے تو سچ ہے لے تو سچ ہے ترہی سارے گام سچ ہے ترہی سارے لیمہ لے تو سچ ہے وٹ ماہ ویشی وٹ وٹ ماہ پا تکٹ جائے ترہی سارے لیمہ لے تو سچ ہے دگنے دونے دائی ماما یاو جا چینی جورو سادا پیارے اشیاء چیزیں
اشاشی لوٹا لوٹا تمہیں ٹھنڈیا دوں گو پانی بندا رہے لوٹا رہے اوب رہے یا تیوا تو بے بار لوٹا کی نہیں دوں گو دیتا ہوا بے بارے بولو پاؤ لوٹا پیا ہوا بے بار سیا لو دے لوٹا پیا بے بار گا میں سیا لو جی ارے موری نہ دیکھ لے رہے بیا رہے کبھی لوٹا رہے گا میں بار وہ بھی ہوئے لوٹا نہ لوٹا پیا یوں نے سنو یہ میں بارے بارو اے تکا لوٹا سے سی جیوا لوٹا پو بنے رہے لوٹا دزا کر نہیں معلوم چھیا رہے نہیں معلوم رہے دی مکھی لے ہولا کماوا تھانے مشی لے ہولا اے دا وہ نہیں تو سس ہے ارے نہیں تو سس ہے میرے قوم میں دودھ کو حضرت دود علیہ السلام یہ امت کو اللہ میے نہ بلائے اپی میے نہ بلا عذاب چھاپ رہے چنوروں کو میے بلا رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا امت کو دنیا دعا باپی کرے اے امت کو اے قوم کو اللہ مشیا کا یو دونوں تو تب ہے دونوں تو عذاب نہیں لے تکار دونوں آلو تیرا بچے اکولا ہو عذاب کا مٹھے بھی کیسی میں کرو اللہ چڑھو امت کو ارو وہ کیسی بات لے لو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرنا رہے ارے دعا نہ کرو تو اللہ نہ کر مدینہ منورہ میں پری تڑوں سو رہے تمہارا دعا تو نے پری گو مسجد الجاواروں کو دعا تو تمہارا تو نے نکو کو اللہ چچے نہ کرے تکو کو تمہارا سائی نہ ڈالے نکو کا اللہ جو دعا چڑھو امت کو یو پیاؤں نے عذاب کبھی والے لو یو کا رہے تیرے سارے پیاؤں والے عذاب کبھی والے اے امت کو اللہ دے گے بڑی اسرائیل کو اللہ دے گے کہ رد تک خاص ہی دوسرے سے کا رباغی والے میاؤں کے دوارے ارے عذاب دے گے تھوڑی کا امت پاؤں گے ڈوب تو بارو تو دیے لا دی اور تیرہ بچہ اللہ چچی گے چڑھو امت کو اللہ آئی تو عذاب کے کبھی والے تتیا دعا تتیا دعا بولا اسی کا سائی نہ رہے چڑھو امت کا اختلاف اپوئر ہوئے منی جو تو مکھے باغے رہے امت کو نینی نیو جو تھا ارے دعا بولا اسی کا جنے کی نم کہہ دے گو چچے اللہ نم کہہ دوں قیامت میں بھی سائی نہ رہے گل ڈگری امت بنے امت مٹے مٹے رکھنا رہے چڑھو رہے ڈزائی مٹے رکھنا تھا کھڑا بوجھا رہے تا رکھنا نہ بنے اگر پریوار مسلم نے کٹے وہ کھڑا نہ ہو بت والی نے اچھی نہیں بجے وہ نہ ہو پلیسیا نے جماعت بجے رہنا ہو جاؤ کھڑا تار اگر بجے کھڑا پوئی نہ رہے تار جی تو جی کو یہ جو بجے کھڑا نہ کھڑا کو نہ بجے کھڑا نہ کھڑا چچا نہ بجے کھڑا نہ کھڑا مہیما نہ بجے کھڑا نہ کھڑا چھوئے ماں بجے کھڑا نہ کھڑا تمہیں نہ بجے باپ امت کیا ہو جو کبا امت کیا ہو بدار ہو یہ کھڑا تار اگر آتے آؤ کھڑا جی نہ کھڑا کے آؤ کھڑا مہیما نہ کھڑا کے آؤ کھجا چھوئی مارے کھجا کے ہو امت کے وہ کھجا ہو کیوں رہا سیاری بٹے ان سے سیاری بٹے وہ کھڑا کھاؤ کھجا تمہیں بھائی مارے کھجا کے کھجا تارے کھجا کے کھجا بولا رکھتا ہے ابھی وہ کیا مکاؤں کیوں نے کھجا ہو کیا مکاؤں کیوں نے اور امت تے وہ تمہارا دعا کہو گے جب ابھی دعا کو اللہ لمت کر گئے اور یہ امت تب کھیل گھونا آؤ چلو لو نہیں دوسرا سنا گھوڑا چلو لو الی پورے چھ پورے پی پورے پا پورے یا پورے چلو امت میں مشی ہونا تھوڑی نہ کہوں میں لے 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 دارے کریں گے کہ امت میں مشی ہونا پورا یہ گھوڑا امت میں مشی ہونا شرک یہ گھوڑا امت میں مشی ہونا ہر کہنا بدایت یہ گھوڑا امت میں مشی ہونا مرتب کے دوارے گھوڑا امت میں مشی ہونا یہ لوگوں کو یہ واقعی آ رہی ہو اروشنے کا چلو یہ پورا نمبر کھی دلو ہمیں شیلا رہا تھا پونی رو پھب لو پیا ہو سیارے پیا ہو پاؤں گے ٹھہر بھی نہ رہو واقعہ پیو والے یہ پونی نے پیا ہو سیارے ہو گو تو ٹھہر بھی نہ رہو اور بھی بارے عبرت یوگو تمیرا یوگو اللہ ٹھہر بھی نہ چلو جب قرآن والے ہر واقعہ نے ناوی رہے ساروں تلوں میں اللہ کا ہر آئے کو پہ واقعہ ہے نوزوں میں ان نہاگا لعبرت لأولی الابصار لأولی الالباب یہ واقعہ رہتے بھی تیجا بھی نوزوں میں اللہ کو شیرے بھی واقعہ رہے بھی اکل شیر ہے دوتو ہے او نو شیر ہے دوتو ہے امین شیر ہے دوتو ہے تاوے گا بھی رکھنے تاوے گا بھی مجھو لو کھنے کیا نہیں رہنے کیا بھی واقعہ ہے کھنے تاوے گا بھی کھنے او نو شیر باؤنے میں چھی بے چھی اکل باؤنے میں اکل شیر لاغ با بورو جا اتوارے بھی واقعہ رہنے کھنے تاوے گا بھی اکل شیر ہے سبھی لینے نے کی بھلائی اکل شیر ہے تم لوگ سیتی نانی کی بھلائی اکل شیر ہے تم لوگ تیموی نے کی بھلائی دو دو ارے اکل نے اللہ کو بٹوئی بھی اکل نے توحید کو بٹوئی بھی اکل نے سمبا نے تاغ راز بٹوئی بھی
دی عقل نے پوری بادشاہ و حرام بادشاہ حالات مدی ہری عقل دی عقل نے شریعت کا مدی بھی اور جبکہ عقل ایسے شیر ہے پورے گا دین و تمائی نے دین و واقعہ وہ چاری پبھی ہے تو نہ باقی رہتا ہوئے گا جی دین و ڈورے دین و لو اللہ عذاب پہ غارو دین و لو اللہ عذاب پہ ما بالا سن لو چو سے ہوئے مول ہے اللہ جی وہ واقعہ رے کو رہنا بٹھے اور اجی وقت ہوئے حود حضرت حود علیہ السلام یہ امت بارہ کے شرک لو نبی زگاو و صحیح بولے یہ کھڑے آپ کے اور اب میں ہزار ادھر ہوں گے اور ارے لو صحیح فوبو ہو دی کے ماں نبی مشی دی رہے نبی رہے دائی آئے لو صحیح فوبو چنو رو نے کھڑے آپ نے نبی شی نبی رہے صحیح فوبو ارے تبی شی نبی مشی رو دبا نبی مشی رو دی رہے نبی ورسا نبی اویلا وی تنجید ورسط انبیاء بدور العلماء عالم نے ارے عالم نے صحیح فوبو عالم کو دی کے ماں صحیح فوبو جینا نبی وہ صحیح فوجی میں عالم نے کیوں دگا ہوا صحیح فوجی نہیں بدو صحیح فوجی رہے ایسے نبی وہ صحیح فوجی نبی وہ صحیح فوجی باتی رہے ابورا کیوں جو عذاب رہا ربی ہا موری قوم ہود و قوما الو شمیت کا رحمت علی نے چھا پیلا جا مومے نے بانی نے چھا پیلا جا عذاب علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث و راجی نے وہ او بیس ہوئی ایشی اینا دلو نحشا بو قولا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کے مادا شاہر یا رسول اللہ باقی رو دلو چاو بیرو ایشی اینا دلو نحشا تمہارا میں نام چاو بیرو کو بول اور آئے وہ میری انا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں شیرے حضرت عائشہ کا زگا تکو جو رہ گی یا رسول اللہ بھی موگا رحمت کے بو وہ ہوں موگ دلی کا بھی ہو جائے موی بھائی بھی ہو جائے کوئی بابلو سوئی ہی میرا رہے بابلو چاو میرا رہے ایسی اینا اچھا اگر گھر شاہ بینا باتی لو ارے شہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضر عائشہ تکیما گو ہمیشی رہے او عائشہ اپو با میریا رہے بہت تہی گا او میرے بہت تہی گا نارو میریا رہے بہت تہی گا یو اچھا میں بہت یو اچھا میروں گی اکر بھی بہت زیکی رہے بہت اچھا میرے رحمت اچھی رہے بہت اچھا میرے ہاں آلو مبتر بن ہوا بستا جل تم بھی قوم ہود کو قوم آل کو اللہ چھا بھی رہے مو بھی اچھی نہیں بلو لوگ لے قوم ہود کو چھا بھی رہے مو گا بارے اینا مارا مو لہر کسی رہے مو تریسا رہے کسی رہے مو دیکھے سو اکار کسی رہے مو ایسائی رہے کسی رہے مو اللہ رہے کسی رہے مو آلو مو بھی اچھی نہیں بلو لوگ لے تعزا اور تکاد لے آلی مو رہے لے مو پوں گانے موٹے او نے مو دے نے تو دگے نہ یوا چھا رو مو یہ میوا چھا دے گے مو یوا چھا باچا لا گے مو گے نے چا تھا دے مو یہ نے تو گے جا تھا مول دے نے بس گے جا رہے تو را مو تو گے نے یوا رہے تو اما دی اتے نہ لا چلو نہ تے مو جو رہا ہوں یو دو اپورا جڑا قومے سارے قومے سمود قوم سبوت کو لے لو شیے کا حساب لے رہے بھائی اور تمہوں نے نبی زگا نام اٹھا ہوئے شرک لو اور تمہوں کو حساب میرا بڑے وہ میرا ہے تمہوں نے کہا کہیں بولو سو لوگ تاؤشی بتاؤ ارے تاؤں کا اپا اٹھنے بھی لو ارے تاؤں کے اپا اٹھنے بھی لو اٹھے گا ایک بول گا سو کلو نہیں اور چلو لو اوکھے بھی بات چیت کر سکتے بہت تاؤں کا پھر بھی اٹھے گا ایک لو کلو نہیں ارے لوگ نہیں جا رہے ارے قوم سارے قوم سبوت کا مدینہ منور آ رہے چلو رو کیلو بھی کا لے یا چورے بیا ماں مداخل چورے بیا کرے اچھی ہے ارے بیا لی جورے میں رہ سن داؤ سا ارے بدرو ہے اللہ عذاب بھی نہیں اللہ یہ غضب کی اثر دوتا ہے اثر چھا بھی رہے ارے دے لو بلا جو لو اللہ بتا رہے موری یا تو ہی بلو تنو یہ بھی زلزلہ یہ گن لو دے باقی دورے تنو بما تنو تاؤں نے کوئی بھی پھاؤ ڈالے کہ ایلا تنو یہ قبر کے دور ایلا بھاوی دارے اے آئی قبر کے دور تاؤں گیا رہے میں تنو دنیا ہے بیلوں نے چیز لا لارا جوڑا نہیں ہے لے اری بیا اوپس ہے شارے لیا دو رہے تاؤں جانا کو اور تاؤں جانا رہے لیشا ہوا بیبا بارے اپنا جو رہے قبر ہے بیبا بارے قبر ہے تاؤں ہوئی بھی وہ بہن قبر بہن تنو سو گارے ایلے بابا تنو یہ اداؤں نے سنو بھی ایلے گا ہوں بابی دارے قبر ہے دوارے عذاب دار رہے دو دورے چلو گے یو بھولے چلو یو بھولے یو بھولو عذاب کیا رہے بیا دورو
چلو چلو ٹورس پونگا رکھ ہوا اور ٹورس پونگا رکھ ہوا ٹورس پونگا رہے ٹو جاؤ چی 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 نہ رہا ہونا دادا باہر عذاب کیا رہ رہے اور ٹورس پونگا رہے چین ٹورس نے باقی ایمان میں شروع تو نہ رہے رہے چین بھی تو ایمان شکار عذاب کے عبرت کو دی تو تینا نہ دی تو بابا جو بھی عذاب کیا رہے شریف کا وہ کیا رہے بڑا عذاب کیا رہے نبی ذرا نام نہ ہو جائے بڑا بھی عذاب کیا رہے نبی وہ صحیح بولو چاہے چڑھو دے صحیح کھول یا نبی مشیر ہو عالم کو صحیح کھولے صحیح کھول چڑھو ایگا قبر کے دو ایگا میں بھابی والے ایمان قبر کے دوارے میں الاؤ کیا مارے ارے لو عذاب جو اللہ پے رہے دے رہے الاؤ سنیا کاری قوم سبوت کو رہا لو کیا چیز ہے کچرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موئی وائی کا بچہ ہوں نبی شیر تو آ رہے ہو تمہارا امیشی نبی بولی رحمت کے بو مکی میرے ائیے دو جو دو نہیں بو اچھا میرے جے بو کی نہیں بولو لو گے نی بو کی نہیں بولو لو گے اے نے بو کیسی رے دے بو کیسی رے بو کی نہیں بولو لو گے اور مو یو آ رہی ہوگی مو گا جو یو ہر تا ماں مو کی بھی سورما تمہارا سے کی ہوا سورو نی بو دی رحمت لا عذاب لا کھڑا ما ٹائم یا پیرن جی پیرن جی کھڑا ٹائم دے بوئی والا کھڑا رحمت اللہ رحمت اللہ رحمت پشاپ نے میرے پورے رہے مانگنے پورے رہے گھر جا بوئی والا مانگنے پورا پورا کھاگو بابا مانگنے نے بارے پورا پورا لیگو نے بابا آؤ کھڑا رہے تارے بڑی اسی ہوا اب وہ اے مورے پاوا رہے ہیں یسی رہے ہیں بارے کی بارے عذاب کے ساتھ داؤ رحمت کو ملو تم ربی وہ دی رحمت لا دی وہ دی عذاب لا چلو جب پڑھنے والا شروع کا میش حضرت نوح علیہ السلام سورۃ النور ائی والا شروع کا بعد میں شروع استغفار تھا بابا کہ استغفروا ربکم لو گناہی نے اللہ کی اپ اس کے بابا تو والا انه کان غفارا اللہ غفار لو شروع کا گناہ کو معاف کرو مغفرت دے دو لو شی اور استغفار تھا میں توبہ تھا میں گناہ پاپ کے جب چنو گا باہلو ڈو لو دنیا شیوائی اتو چی بتائے ہری لوگ لو نماز تو اتو چی کر لوں گا میں باہر سے باہر آئی نا اتو چی کر جتنے تو پھول پھل سو جیت کے پھل بایا بھائی جتنے میں اللہ چیز کو تو بہو دا پائے بایا بھائی دونوں نے میرے بھائی بایا وہ ابھی ہوئی یا میرے لیا بھائی اے جب شیوائی سے میں پیرے تو ابھی نے لیا پھائے بایا بھائی اشیوائی کون آئے دنیا مطلب دنیا سے جینا اور اللہ صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد صلاة تنجینا من جميع الاحوال والآفات دی درود تلیہ میں تمہنا وہ درود پر کہوے دی درود تھائی لے رے چنو اب دنیا شاہ تو تاریکے میں سیوائی دی قوم میں درود تو ہوا اکھرا چنیے نے وہ بھکتا اور اتی نبی نوری دار بولی مولو باری ملو بار باب تو دنیا تکون دی جاما حلو دو میں بھو آخرت پایا میں آخرت پایا میں تو دی بولی باپری مولا ماما بھو اور دو یہ فطرت بولے اللہ کا تیرو استغفار اللہ جو تھا کو گڑا باپ کیوں تھا دادا روشنی کا دین دودھ کو دنیا بنوا پہ جو مانگتا جی میں بولا آخر والا دنیا استفاق ہے دنیا نہ پہ دنیا باپی میں تو دے یو سر سما ارے کو بھی دبا رہا تو والو یہ استفاق ہے باپی والا دو ہی وہاں پہ بڑو مور ہے لیری بیو والا دو بہو لیتے کے دو بہو نواری بیو پا والا دو بہو جتھا تلا نے بیو کا والے دو بہو اے الگ لگ کے دیو لگ کے والے دو بہو جن سے سما رہے تم بھی درا رہا بڑے توبہ تھا اس نے پہلے ہی اللہ مو واپی میں لے ریف میں مو تو میں تین ریف میں مو میرے تایا میں مو ارے موری واپی نمبر تین اس نے پاپا ہے دنیا میں اللہ مو واپی میں استغفار لو یو آر مو بھی بابو نے عذاب کے بو بابو نے رحمت کے بو رکھنا استغفار
جماعت کا بھائی سے جو کرو تین تصویر پڑھا کرو جماعت تھا دو پڑھ گیا ہوں پڑھ تین تصویر میں استعفا پا رہا ہوں پکڑا بڑے پیا نہیں دیا استعفا مارا میرا کیوں جی میں پکڑا بنا کے رو پرشتہ استعفا پھنس یا بنو رہا ہوں پکڑا پرشتہ پلیز ڈالا گرو ہو کے نیچی بنا رہے لوگ نفے گا کھائے گا ہنو تین ریلیز تین جو ہے پھر پریدا بدل رہا ہے سواب کا عیسا نے سواب کے بعد عیسا نے سواب کا دن تو یہ عبادت تو دیا ہو پیڑ پر کھجا کا نیت تو بھی پیڑ ہے وہ قیمت کو بھی پیڑ ہٹے جو بھی پیڑ سر کھجا میں چلو لو استعفا بدلوں گا دو رے گرے پہ استعفا پھل میں نے بھی انجن کیا وہ انبھو خدا پھل بابا جی کا انبھو بدلوں گا استعفا اچمر آ رہے گے استعفا جو رسول اللہ علیہ وسلم پارا بول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گاؤں معصوم معصوم تمہارا معصوم کو الگ کرنا معصومی ہے لیکن بارے اب سے کھڑے دیا ہوں لوگ ابھی ادا سا مشیر معصوم داؤں کا بابا جی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی نے نہ دے دے استعفا خون سے پڑے تیا پڑے خون سے تو خون سے لے جو وہ تقسیم استعفا کیا بھی پڑے ہمارے جو رولا عربی خون سے گا ہمیا ہمیا اڑے گا ہما بالا جی نے تشے کر مہنگا غصے گا لاتو نے نم کم سہ گالو تو نے سہ گالا جو نے نم کم جو سب تھا جو لکھنا ای دے بے تو وہ بڑے چی پیو بھی ہو نم کم ہلو بمائے تو لو یہاں بھاؤ تو لگے کسے ہو تو نہیں پر کسے تو لگے تو وہ کسے وے کسے بھی بہت ہلو دو بڑے چی پیو ہو نم کم اور عربی ماں چلو سر ہئی کھونا سے تو لوارے کھونا سے تو رہ دئی رہ مو اگیا دین سو رہ دئی اور تمہیں صلی اللہ علیہ وسلم استفا بڑھ نہیں دے بڑھ اور مسلمان مائی انہیں دو استفا مدد دیا جنہیں دیا پا اور ہی جارے اپنی دے گا استفا پا ہمیں اگا گھوڑے گا کھلو نا بے گا استفا پا ہے بے گا شیطان کھلو نا استفا رہا کھلا گنا لو لو بلو لو بلو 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 وہ کھڑا ہوا کہ وہ مجھ سے لائے گا مفاد نہیں ہے جماعت کا بھائی سر ایسی تھی نہیں پہ جاؤ بات تین تصویریں باپ بنی آماری نہیں ہے آمار باب جی بس اچھیٹا ہے نکلنا مقصد اچھیٹا جی نکلو پی پیالا پوکو یا پو ماتا میں ہوا بجا ہوں تو پھر لو میرے ساتھ بھیجا جی تو اچھے مقصد گئے زندگی میں جاؤ اور تین تین تصویریں ہیں اور نمبر تین استعفا منع کیا جائے کیا فب کو آیا چلو خبر استعفائی ہے پابندی بشیر پر بےمو نے بشیر سیاح کا نہیں رہی بشیر بہتر تھا سیاح پانی رہی متروں نے کیا سیکھی منع کیا جائے کیا استعفا چھوڑی لگا بھائی خبر چلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھلا چھلا تمہارا وہ چھت بھی تو چھت میرا نہ سوتو ہمیں چھت وہ میرا صاف ہو رہی چھت کو دری آ جاؤ بس ایک پو رہا بابو نا خبر اجیری آزاد میں بھائی بارہ میں سیکھو پھر خبر کو یار آئے گھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چلو گا چھت ہے چلو گا چھت گن ہے چھت گن دی چھت وہ یہ چھت چو ہری پکو ضرور شریف تم ضرور شریف کو پڑے استعفار پڑے کہ اجر دیا بابا نے خبر ضرور شریف بابا اور ایمان شریف دیا یہ تعاون یہ کی تعاون مرو بڑھیا تعاون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے یہ بارو چلے درود شریف بچے اور یہ درود شریف کا جنا لوگ چوکھا جاؤں گا پارا بہت چھٹا گا چلو گا یہ کھیل کے بھی اے جی پیو بھی میرے شو بھی سنوں گا ہاں ہی چیزیں ہے وہ گنا بڑھو نے بھی گنا بڑھو نے یہ کٹ بٹو نے بنے بٹو نے چھو گا بٹو نے بیچ ایک چلا کر گاما وہ پلیما اثر بھی ٹھہرو لا الہ الا اللہ کا سوال جائیں گی کو تو سوال بھی چھ چھا رہے یہ والی آپ کے لوگ یوشن کیا جی کوریا کا بھی اور چلو نا بارے یہی بار خرید لو کیا بار ہے نہیں مارا سو اللہ نے بابا یہی بھائی جائے یہی بار چلو یہی بار جن کے بعد ہے یہی بار ہمارے بنا تو ہم یہ میں جی لو یہ میرے ارے فجر پری بار جو مارو کی بار یہ میرے لوگ جا لگ کے ہم لوگ دونوں فجر اور استفا نے تو بارے بھاجا میں یہی بار ہے اللہ کا روح لگے اچھا رہا میں نے لہرا دو کیا پھر وہ چلا رہا اور درو شریف ہمیا تیما شیتیا چھٹے پوبا رسول کو چھٹے رسول کو چھٹے پوبا تمام ہوگا درو کو اٹھاؤ شی رام جی رام سمجھ رہا ہوگا درو کو
ربیع الاول سنه یعنی یهودی مولود پدی بود نیدی دروش شریف پدی نا مولود بین نیدی دروش پدی نا یوم النبی ربیع الاول سنه یعنی با یا نبی سلام علیکا پدی نا تا دروت بود تا پویتا نیرو بود آتنا این یوم النبی رو پویتا تماوالی کھناتی مارا پویتا دین نے دیوارے یوم النبی دیوارے تماوالی پویتا بلو جوسو پاندو خناد میرا نیدی قومی تنیمی بطویرا بینکی آرہ کمادو نے اولو بینکی آرہ پارے تیرہ میں پارے تیمو کریا پارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سنے تھا دی دنیا لوتا جی کو سیلو لائی دا دی تیمو میں کریا رہے کسی کو سیلو لائی سکارتو نارو بری آرہ آدم علیہ السلام کو ابلیس کا سجدہ مدو اللہ دا اللہ خاندو پاتا رہے مون ہو گئے ابلیس کا اخارت کا سمسار ہے قال فب عزت کا لغ ہوئی لہم اجمعی اللہ عزت کے قسم یہ نور آروں کو چلو جہنم جاؤ ہو گیا تو صحیح بول اللہ بھی لوگ دیر تو صحیح دانا ہو اللہ سے میں بھی آنے توال و موت ہو رہے ابلیس کا اللہ کو چینی جو رہا اللہ کو اللہ کا موت ہو گئے اور ابلیس کا اللہ شرک بلو نوری اللہ شرک لوگ ہیں ابلیس بابلو اے جانا رو نظر بچاؤ سے ابلیس بابلو ہے قبر کو سجدہ بچاؤ ابلیس بابائی کی بتاؤ چڑھو بتوا دیں ابلیس بیری سیا کی بتاؤ چڑھو بتوا دیں چلا ابلیس گھر کا تو جو کھڑے بتاؤ چڑھو بتاؤ ہے تو تی ہے تاؤ دیا سوڑو بھی اللہ سیدھا میں تاؤ دیا سیدھے میں مدوس یا بتاؤ لو بھیا ماؤنٹ ہو گیا میں بھی یار دوڑ دو تارے ماؤنٹ ہو جا رہا ہوں نا قسم سارا جی بت کی قسم کو بساؤ تیرے سنم کی قسم کو بساؤ تیرے حسن کی قسم کو بساؤ باپ باپ قسم کا رکھو اللہ تیری عزت کی قسم اللہ یہ عزت کی قسم دی دوں چلو جہنم کو قسم سارا رہو شریف بندیا ہوتا ہے چلو قسم کا اللہ رسول یا قسم آپ ہم باپ قسم دار قسم کا غیر اللہ رو بورے علامہ مخلوق کے نمائکانی قسم کا شرک تھے تو رسول کی خالق نہ مخلوق لا مخلوق افانزے گا اور اللہ قسم کے من اللہ رسول قسم کے مار نہ لڑا تو اللہ رسول قسم کے ارے قسم کا بادی والے شرک کے دوارا اور اللہ روار نمائکانی والوں والے قسم سایا مار اور ابلیس کا اللہ عزت کے قسم اللہ نے مجھے قسم سارا قسم سارے بھی اور ابلیس بابلو نے شرک بڑھو اور قسم ساری چڑھو جہنم کو میں نے چی بڑھائی چیرہ سالوں عالم دی سارا دروغ ہوئی ہے نہ لوگ عربیہ کیوں تاکید نبو نے نام تاکید بابو نے شکیلا تیجابہ چڑھو جہنم جاؤ کو گیا ارو چیر چیم لو ہو بھی جہنم یاؤ کو بہ لو چیل دورے وہ جہنم یاؤ اور بلو کو بان ہے شیطان می نہ پھل دینا دعا میری نہ پھلے می اڈا کر جی اڈا کر می اڈا یہ ٹو سبو نے یہ جی اڈا یہ ٹو سبو مٹو اور ڈوگا ڈوگو کیسی تو ڈر ڈوں گا پیار ہوا جب بھی می اڈا نے می اڈا نے مٹو اور ڈوگو بانا پیاری ہو یا نا جانا کو آنا متی متی ربی ابلیس کا چار روسیا بنواؤں چنوروں کو کیسے ہو چنوروں کو لمبا ہو لوگ اللہ سے یاد رکھتا ہوں وہ اللہ چنورو مردود کے دعوے اور چنو مردود کے بھی لے ڈوبے گے ہی جڑے اڑے چنورا دودھ نے اولو ہے اور بارے کیسی یاد رہے اللہ رکھ جائے چنورو کیسی میں نیند کری کاری مدوس یاد ہونا اللہ سے یاد رہتا ہوں بابا میرے فرضے نے چنورو میری تو ڈر رکھوں گا بادشاہ بنو گے دوچھی بادشاہ ہوتی دور ہوا ٹکا دے دوں کوئی بھائی کوئی اچھا بدلے کبھی انڈیا کو جی تھمے تو تر مجھے رو بھی جائے افغانستان کو جی روبی لوائے لے تو تر چونکہ باپ بنا لے باپ آپ کو پستارو سار چلو نستا ہو مہینہ سار پھر اتو سار پھر قومی ماؤ سار آج ہی وہ بار نستا بعد میں پستار یہ سار وہ بھائی بار نہیں سر چلو گے آج چلو آنے ہو گیا بچوں نے پونی مو نے موہنگا نے بابا آج ہی جا رہی تھی اور چندو یا ڈر کہتا ہے ڈر بٹو بٹو اللہ سیدھا رکھتا ہوں تجھے یا اللہ بھی دوں وہ چلو
بارے میں دسیا روشنی صاحب تکوجی کیا ہے کیا ہے کیا ہے کیا ہے نو سو کا نو سو نے یہ تکو کیا ہے ارے بادے تیر بہت کڑی آئی کیا ارے یہ شعر میں نہیں رہ کیا بس ہم کیا یو آ کے آگے کون میں جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ کے مارے جو مسلم کا یہ رہا اور پرما شعر میں کیا شعر اور شہدا میں رجا اللہ ڈالے رکھے سی رو جا بے بے ٹھیک ہے کھائیے چوبی بہت دن ارے چوبی کا ریزون تھا میں نے رومی لے سی دی بدور کا جو فون ہو گیا ارے چوبی جڑا ہو گیا ڈالے رکھے سی شوئی ملو دیوی وہ ملو ری پیوی کیسی نے ہر اگر میں کیسی والے ریشی مشہور وہی پیڑ اور ایمان سر ہے میرے سی ہے تو وہ بدو با کھڑیا ڈوڑیا اچھا ہوتا ہی ڈال رہے سی نے یہ یوگر نہیں قابل ہوگا تو یہ انہیں یو والے کافی نہ یو والے تو ہوا دیکھا نکالے گا کھڑیا ڈو چلو گا موسم کا تھوڑی اچھا ہونا ہی دیکھا بھیا میں میں تام میں بلی ہوں اور اب آگے دوارے مرتب کے دوارے اور اب ایشوئی مئی دے لے لوگ قیمت کیا ہو لڑ گیا اللہ کیا لے گی ابھی آ رہے اللہ چاہو کیا ہوا اس کو اللہ تین بو گے چلی جائے بس آمیر پلوے دیکھے آ رہے نہ وہ تو کھپ کھپ کو بنا بڑا پولا پولا بھی جی جا رہے بھی تین بو کری جائے آ رہے کیا رہے ہو ڈالے بھی ہوتی اسی شاید اندر ہے اللہ بھی چوبے گا رہو مسو بھی چوبے کی بھی شاید تو وہ کیوں آ رہے بھائی یار اللہ جی کے کھائیے کو ہو کیا ہو کیسی ہو گیا پرتیما دبا ڈالا کہ شیطان کو الوشیا کا کیسی ہو کیا ہے چوبے کری آ رہے پارے دل چلو تچھے نہ تھا گرکیا تچھے میں بات چھ پھر کرا تھا توڑیا تھا تارے آ رہا تھا تیبو کری آ رہا میں باؤ رہا اے آ رہا تھا کیسی رہا میں کیسی ہو رہا اے آ رہا ہو رہا چلا رہا میں ڈوجی رہی เอไดเอไดยุชิวเนคิดเมลุเปียวรอดีดูยีเนตะบอบอดีบอบยีเนตะบอบอเอไดเอไดยุชิวโลเกปาโลโลยุชิวเนจีเรอะนาวะนะยารอตะบอบปอกโนวาโลโลโลโลวาเอไดนอโลเอไดเอไดมายุชิวเนมายุชิวเนมายุชิวเนเอไดโลเอไดอะดีฟอนโลอะตองกะชะไดดีฟอนเนนูเปียซี ตะบี้ชีเรเมปะปะตะเรปะตะบี้ชีอะเปียวอินเตอร์เน็ตโตโลยาเรโฟนตะบี้โตเมมะตะยาขะยาจะมากะตะนิยาโจราดาเลปะตะฮูขะยาโจเรเตละตะนิโยชะนอนะมะเมสเสจปัวเรขะยาโลดิอะระดีตีปุ้งกะริยาโบชัยตันกะจะเราโตคะซีโบตะอัลลาซีนาตาวเนตะชัยตันยะดะเนตะเราโตคะซีเบดะเนอะริดะเนเนชัยตันยะดะเนเนยาวุนนบีมา ตะบะโดกุยนี่มาตะบะโดนี่ขานามาตะบะโดกุกุญูเนี่ยกองนี่เนี่ยลงชี้นี่ดิตีบ่ปริยาโตตองตองนี่นี่กองปิ่ดาดาซอลาดาตะบะโยเยอะฮะมาจอมดาซอลาดาละกุญูดาซอลาดาอีมาชีนี่แม่ยะกะมูอะละมุกะตะบะโดกะละปวยคะละอุสวะเรียละมาชีดิกรีกองซูปาโซโล อันนี้นี่ก็จะปาไม่เอาแล้วก็ทั่วไปแล้วตัวเบี้ยเนี่ยอะไรเล่าบาลตาโลตะเนวาติดิเมียนี่บ่มาติกับคิดเนี่ยดาดิอิบตะกะยุซูโดกิษาติเบดาติเนี่ยชิริติเนี่ยนบีโมซอราติเนี่ยอะไรที่ปอกะเรียะเนี่ยประชัยตะกะจรเราก็แค่ซีอะเมียตูก็ตะบอมาปอกโดตูก็มีกอเยจีโดอัลเลาะห์ซีกะเนี่ยตาวเน اللہ کا تو بالوں نے کیا لے گے ارے وہ آ رہا رہے ہیں چلو کیا چاہیے نو سو اکھائی ماں دو چوبے نو سو چوبے ارے چوبے گا بھجے نہ یوں پھولو گیا تروزے نہ یوں پھو کے آلم نہ یوں پھو کے آ رہا کا بارے ہم یو زمین لے آئے اللہ نو سو شاید ہم لوگ بھی چھوڑ رہے ہیں اللہ کیا لے اللہ کیا لے ارے شاید تھا ٹھاکو آ یا اللہ ٹھاکو جب ہم بھائی دے رہے جو میں ارے چوبے دی یہ بچہ ماں کھائے رہے چو میں بدو بھائی چو میں نہ یوں کھڑا نا بہت بس اسی مدی کی بابا مشی گروا بیا مم تام مم اینے ما پیور ہے بتا دو بیا بیا کٹھا جی لائن لے پھر کٹھا سا اوچے بھی ڈبوی نہ کوئی بھی تو تھوار بوزی ارے بوزی کا پھر بہت چا ہمارا نہیں مارے اے بتا دو کیوں کھڑا بتا دو کیوں کھڑا
تعبیر لے ہوئے وہاں پیرت کا تھا اسے وہ پیرت پر دیا سورہ دی چوبے نہیں جولائی جو پر ویرے چوبے بہو بنی اسرائیل کے مرتی کی واقعہ رشی ہے آفت کے تو روزی نے میکھلی دی رہے ہمون امید کا بلو کیسی وارا رشی پر دادا رہونا گلو دری آلو کیوں رہے شایتان کا چنورو کو کیسی وہ رہے تاورا اور ابھی دیکھیں یہ تمام صلی اللہ علیہ وسلم نے اکھانا گو یوم النبی تمہارا وہ چھتے بھاؤنے نہ لگا نہ چھتا نہ وہ سوگار اور تمہارا وہ چھتے بھولے گا نہیں دے تمہارا وہ باپو آمنے درود شریف آمنے بڑا کہ میں دو بھاں لبنے پیا دادا بفہ مدے یا کھلے اچھے پورے تمہارا وہ نے پورے بھی کا چھنے حدیث تو والا شیرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں شیرے قیامت میں ناپور میں صلی اللہ علیہ وسلم نے امین کا توشی میں دعا بدلے اکثر ہوں علیہ سلاطن ناپور میں صلی اللہ علیہ وسلم ہوا درود پیادے پورے تمام وہ درود پیادے پورے دی قیامت میں حشر ماں بدو نامہ دیا بنے تو وہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امین ہو دیا کھڑا بائی رہ کے لیے کھڑا سائیکل کے لو کھڑا گیروا کے لو کھڑا باتری میں ڈالنا بھی کیوں ضرور شریف پیادے پڑھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نامہ دیا چلو فیتا کی راشی نے حدیث کی راشی نے گا گبا مانا ہی لو تو تیترا لو گبا مانا ضرور شریف یہاں بھی اب پتے اوسن بدل لے لاؤ ریسرچ بدل نا بنا رہا تو تیترا سوزا میرا گبا مانا ضرور شریف یہاں بھی اب پتے اوسن بدل لے بولو تمہاری لا نا بولو عوام لا عالم لا چواسی آنے لا تبھی تمہارا بدل لے ضرور شریف یہاں بھی اب پتا نہیں لے لا جی لو تو نہ تو بچے کیا تو صلی اللہ علیہ وسلم کو ما ضرور شریف یاد یا فرق میں یار پر تو اوسو ہی علم حدیث کے ساتھ تعلق رکھنے والے حدیث تین ہر سب میں ہر حدیث پر میں چاہوں گا حدیث تین سیا حدیث کو لے لارے سیا حدیث یہ رہ سیا تو دی تمنا صلی اللہ علیہ وسلم کو ضرور فرق موقع میں آیا وہ حدیث تیرے سے آپ نے حدیث آؤ کوئی لائے منٹ ٹائم منٹ ٹائم سب کا ٹائم سب کا ٹائم بال آ رہے قال رسول اللہ قال رسول اللہ قال رسول اللہ منٹ ٹائم منٹ ٹائم میں بدل کا بال رسول اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم دادا ساتھی رہے تھے ساتھی رہے تھے میری حدیث کو تھی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ڈالے بتا اس کو تو پورا بولے زیرا چھ مارے صلی اللہ علیہ وسلم اچھا طور مزہ کرے بات بولے صلی اللہ علیہ وسلم اور گوا ضرور شریف جامع فخ ہوئی یارے اوسو بھی حدیث نے پتہ حدیث تیرے سیارے کے لیے اور ارے پورے بھی کیا بن لے جائے تو صلی اللہ علیہ وسلم نامہ نیچا دیا جا چنورو نے ارے کوئی یہ لوگ ضرور شریف کو جامعہ تھا چنورو سیاری کا چنورو سارا ہے ضرور شریف کو سا تھا کہنا آیا آنے سے میڈم بولے جیسی بولے جیسی پہ چاہیے جا کر میں اسے کیے کرو درو شریف اچھے گایا پی ہوتا ہے پھر درو شریف تمہیں بڑا بھاؤ بڑا سارا میں بھاؤ دھوکھا ہوا بجالو اللہ ہوتا اور درو شریف دھوکھا جاؤ بجالو نہیں بدل دیا نہیں دیا بس چلو لو بال ہے گایا باؤ سو نے درو دیکھ کی بڑھائی کشمیری پھو مبی نہیں مبی نے گایا تو دو درو شریف تو دو میرا گھر صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم گانا ضرور ہوگا ڈالو کے ساتھ بھائی اللہ وسلی علی محمد النبی امی اللہ وسلی علی محمد النبی امی گانا ضرور کے دوارا تو رو رہے اے ارے یہ تم جانے لایا کیا تو میں تو اچھے ہی بہت آیا جاؤں گا اچھے ہی ٹکو پہلے ڈانا لے جائیں گے تو رو رہے پہلے لے جائیں گے اور اچھے ہی دیا لے جاؤ گے باقی بارے ضرور شریف بھر چلو مناؤ چلو ڈگے پورا تم اللہ بتا رہے سے رحمت کیا جاؤ اور چلو گوا بن دو ادا اس کے پاس چلو گوا بن دو ادا درو شریف چلو گوا بن مبول ہو گئے جب دلو ایمان تم بے قول لا الہ الا اللہ اتنے ایمانی ویڑے نہ پا رہا ہے پھر کلیما پڑے دیمو با سبھی جدی ہے دین کلیما لی بیرو میں متیا ہوں ایمان بیرو میں متیا ہوں تو تخاری چلو رے ابیوری جاؤ اتوئے کھولے جاؤ جو جب لے جاؤ ایمان کیا بولے میں چلو گی بچے دوڑا متی ڈالیا تو بس سنتوار سنتنے سے ہے میرے کو ایمان کو نہیں دے کرے باپ کے اوپر بھی ایمان کو دے ہو کرے باپ نہیں دے بھائی اور نہیں دے کرے باپ مدد دیا یعنی دیا مدد دیا بات وہ
باپ ہمارا بیٹھ جو ڈالا سیارے پیر بہو خدا بیٹھ جو جو بنی مسلمان میں یہ پھیا ڈالیا گھر سیارے نے بی بی باپ باپ تو آبا بڑو منشی بب بے سیارے مرجا جمع بڑو ہدائی نے شریعت کا پک ہے نا کلوارا شریعت کا پک ہے منع کیا اور کلمہ وہ پائی ذکریہ نیت نے بنا ذکریہ نیت نے تھا ذکریہ نیت نے تھا بہن افضل ذکر لا الہ الا اللہ اب یہ سو ذکر بھی بارے لا الہ الا اللہ ارے ذکر نیت میں شاعر کم نیت نے پورا کلمہ پائی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ذکر نیت دنیا نیت کا لا الہ الا اللہ کلمہ ایمان اتے پیے آگے حدیث تو براشی نے دنیا کا منع بولے نہیں آتا ہے وہ میں نر جائے کافی دکھا جا رہا نر جائے وہ میں منع بولے جائے کافی ارے کھیل ہے یو راؤ وہ ایمان کو بارو یا بھائی اتنے آؤ لے دے چلے باپا چلے باپا نیت نہ پھولو جتنی نیت کے ایمان یا یور نیت کے تو امیر کو ایمان باقی دے دیں سرتے ارا نہ دکھا رہے مسئلہ کو ڈالو ایمان اتی پیرو یا بھی لے دے چلے باپا کھمیا پھر ہر بے کاری تیوا پوئے میں ہلو کھمیا میں بار بھائی یا بھائی ہوں بنا دیا ہوں دونوں ایمان بنا ہوں چلیں یا سلام یا گلا بیما سونے ہاؤنے باما یاما تھا بابا ماشیا پھوتا ہلو باؤ رہا ہوں میرا نے مسائل ہوں کیوں ہوں نے دکھائے چلو نکاح پر بھی بیما نے یا جی لینا بیا یا لکھی لینے آ سو نہ تکے جی رو تکے جی رو یا لکھی وہ تھے لینا بیا کو دکھارے لنڈو لے لے کی پاؤں گا وہ لنڈو لے لے کی پاؤں گا دکھارے کھڑو گئے یا جی اور جنتی کے جوجا بجٹ کاری نکاح وہ تھی پارے ساروں تو بھی خدا دوتا ہے تچو چار مٹھائی میں نے دوتا ہے تلاک کا ابھی پہ لے پودے میں تچو چار تلاک ابھی میں ہوں تلاک کے ساروں کو دوں دیکھا ہی ہوا سیوا کولا کو جی دیکھا نا بسائے دیکھا نا بخوڑے دلو نہیں لو ہی جنتی دے دے ہی ساروں نے تو بھی طلاق کے نیت پر وہ طلاق کیا ہو تو نیت پر پارے نکاح مت سو نیرا بنا مسائل کو رکھ دیا میں تو نے سائنا کا زمین کی سائنا رے نکاح میں ہمارا سائنا رے مسائل کو سنو تو وہ نکاح وہ میں مسائل کو جو رہا وہ تجیری بابو پھر تبھی بابو مسائل کو سنا با مسائل رہے نکاح مسائل وہ تو نہیں دے رہے تے ہو گئے اور نکاح تو میں ٹھیک ہوں نا صحیح رہتی ہے وہ خدار ہوا تلاک بچا ہوں سہولت کیا پاؤں نہ تلاک اچا ہوں تخلا بدی رہے شیطان اپیو روں گا لمیا کوئی جی یقین شیطان یقین تو جی مسلمان جو یقین دلو کو بھی خبر آپ نہیں مارے خبر یقین شیطان یقین حدیث کو بنا کی دے شیطان یہ کھانا جو کا پی لے رہے مارا جب آنے بھی مسیح اپیو سی تیمور بھائی مسیح حدیث کو بنا شیر منو اب تیمور دین مسیح لو اب سی میں حج کو بتوائے وہ بنا لو کو دعائیں جہاد کو دعائیں دار کا لو ارے حج کا لو اٹ تکھا سی نے مشی تیمو نے دعا خوشی وہ بنا لو کو دعا تکھا سی نے مشی تیمو سی تھوڑی دفعہ میں جہاد تو کا لو اٹ مجاہد تو ہے لیکن یہ تک ہے ارے وہ مطلب بنا لو یار تیمو سی لو یار ارے یہ تکھا اپیا کو دار تیمو مسیح نے دین یا کو کون لے جاؤ دے شیلا لے جاؤ کون لا کو دعا پہ شیلا لے جاؤ دے لینا لے جاؤ لینا کو دعا پہ جینا ارے کارے مرگو شیطان یہ کھانا جو کھانے لیا کے ارے کھانا جو بڑے نیے کے وہ شیطان نہیں رہے اسے گئے ارے ہوتا روزا کھانا کا مرا ہو شہری منو والوں گے تجاروں میں ہی میرے شہری چھیٹا ہوا تارے کتے بھی رہے بھی گانا ہے گاؤں کہ وہ میرا جو رہا پہلے اسے ہی کوئی آہ آہ کے علو جی علو جی پلی تو آمد ہو پلی بیاو یو سے ہوتا ہو میرا اور دیدو جا دیدو بھی کہ ابھی شیطان ابڑا ہو شیطان جی کو کارگزاری دے دیا اور کارگزاری دے دیا چلو یہ تمائی پتی تو آرہے وہ پلی بجا ہو زیر کو ہے خالی ہوں گے رشی ہے اپنے خلاتا ہو خلیہ پچھوار ہو لو رہے وہ پلی بدوا بڑے سوڑے سے ہی بھی دیا وہ پلی بدوا بڑے یو سی بھی دیا سورا علی لو شیطان کا ہلو لائے ہوئی گئے میں ہائی گئے میں روزہ مٹھاؤ کیا بڑے
تراوی مفم شرک بے گوجا والا بتانا سے بشو شرک تمہاری شی ہے وہ تمہاری مشی اڑا سو کی نہیں ہوں اے بے میں تراوی تو یلا فرمی نو یلی بلا رو شیطان امر کثیر لو کار کر تو کیا شیطان جی دا کی بے ما فعلت بهذا ما فعلت بهذا بے تو جا رہا بابا بلا ہوا تے باپ بلا او تو شیطان پوسا ساری نو او کار کر چلو کاروداری کی دیا چلو اے دے یو لینا بیا تمہیں سارے چکے کے لیے کی جی رو سارے کیوں کیوں جو پاک ہے لائے سوئے سے لائے کو جوئے لائے بوریا سوئے لائے ہر جو تک آ رہا ہے چکے کے لیے کھائے تو تمہیں دور کھائے گا لگا کو چلو جاؤ کیوں ہی رہے سگا کیوں ہی کیوں ہی رہے تو اٹھا جا کیوں سگا لو کلو کیا بھی رہے گے نہیں بابا جاتا رہے ابھی سگا کو جاؤ چاہ چاہ دوڑا کھو دوڑے دوڑا کھو دوڑا نے باری کاری کیوں لگیا نہیں تھا یا تھا کہ انہیں یوجا بدل کاری نکاح وہ ٹھیک بار طلاق کے سین ہے ساروں بدل کا ٹھوگا طلاق کیا ہے ساروں ٹھوگا ہے بہت تو طلاق کیا ہے بتی ہے پورے چڑھاری میں لو بھی جانا رہا شیطان کا تم تھے میرے بنے دوارے سے رہا ہوں ہر شیطان کو کرے تو شاباشی دے گئے وہ آواز اب تو وہ نہ کرو گے میرے پاس شیطان سے میرے پاس یہ لوگ نماز فکر ہوں مفا لوگ شیطان ہی مدی ہو روزہ کیا لوگ شیطان مدی ہو دی کیسا مفا جو کھڑیا نماز مفا ہوں مفا ہوں کھڑیا کیسا کھڑیا پیوا روزہ بٹھاؤ بٹھاؤ ارے گنا کھڑا پیوا دی کیسا گنا گا یہ شی گنا نو سے قوام ہے سے جی گنا ابو نے کہا کیا قوام ہے تب بہت آ رہے تھے ایک اور طلاق بچہ ابو سو بیماروں لگتی ہیں پاؤں زینا مگے بولا زینا زینا لو میرا وہ زینا پھر کے مدو متی رو دی زینا دی یہ شی میں کیوں بولا بابو کو دی زینا کا ایک پاؤ کو نام بارے حلال زادہ لا حرام زادہ لا حرام زادہ ارے حرام زادہ نے کیا ایک پریشوا پہ کنا گیا حرام زادہ نے کیا ایک پریچاؤ کے باپ کنا گیا ارے حرام زادہ نے کا شیطان یا رب ارے وہ شیطان کا پیورا لے لیا یہ کہ اور ارے لے لیا یہ کہ بھی سرو سے شیطان وہ تارے کہ ای لوڑی کے گھرے دو بھاری ہو تا جب پا بات رو دیلو ای لو یہ کی تھی تھائی لیبیا یلکی شیطان پیو دیلے مپیو قوم چنلو بھالو ہمارے لیبیا تو سی کو با تو کو دارے ساو تو بھائی رہے کبھی آپ نہیں مارا کبھی آئیے کو دیلے نہیں ہوا کبھی یار میں بھائی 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 لو پیم بڑی آشی میں باپ کو رہا جا کر بڑی آشی ہے نیو کو تو کو رہا تو اکاؤ رہا پھل دینا اور اکاؤ ہوا میں ڈائیو کھڑا مکاؤ رہے تو میں کھڑی کو رہا سکھ سورا نویڑا اور جیڑی کھڑا نہیں مانا بے دو مکاؤ سے مکاؤ دوں سے ارا نہیں با اتو نہ اور اب شیطان کا کسی بول پہ ڈالی چھ اور پیو جی نے کہا چلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چھ درود اے جب ای بار یہ بھاگی تو ای بار بھتیا آو نہیں دے کریما تھوڑی لگا ہوا نکاری اور اپنے تجھے دے نکاری نے اتی پیا تھا جا بھاگ دا اتی نے بھاگ اہاو نے بھاگ اہاو نے بھاگ نہیں کہا دیکھا اتی سنو اتی نے بھاگ اور اپنے بھاگ نہیں کہا ہرے کا شوق بدل جاتا کئی پیو نے جو یہ رہا بھائی جو یہ بدو چاؤ رہے اللہ چاؤ لو کہ یہاں نہیں باؤ چاہ چاچی اے یا بھائی بتایا اے ماری رہا کبھی شاستری یا رہا کبھی لو شاستری سا رہا باؤ چاؤ زیرا لو گزارا رہا بچاؤ ارے کوئی اڑا بھائی مارے کبھی یہ پھر بورے تو وہ سہ بورے تو وہ برا تو رہے نہیں ڈالے لگا رہے پیو بورے نہیں ٹھو بورے نہیں ٹھو بور بڑھو بور شامی چاہ فتوائے ساؤ کی شامی جن چھوڑا لے دے تو وہ ٹنے بھی گئی کوئی نہیں با آہاؤ نے لے کر دیا تھا ہم لا تھوڑی رہو پھل کیا تھا چلو ہم چلو اے والے پھلے مکہ اور مکہ سے ایسے دن مناشی والے چلو پھل چلو پھل اور چلو پالا رہا ہر چیز والا بلو نے ریلو کی شیئر کیا تم نے صحیح بولا رہا میک رہی ہم کو بچ پرتم جاؤ جاؤ اس سے بھی جانے دیا ٹھیکا پھل ہے ٹھیکا پھل رسیائی نے کہا پھر یہ نظر آنے کی گئی یا اس کو رواج میں لانا چاہیے نہ مسلمانی ہے ماحول بتاؤں گی نا
بی تولا جلا پلا او پردی و بی تچوار او کوئی اپنی نیدی آبا سایو بیروہ نکا پی دواری نکا پھایا او غانے میں نکا نہیں رولا تلاب کی رولا اے اگر نام لے رولا نکا پی دے مجھے ہوں جو رولا سنت شارع بہو شارع بہو شارع جاؤ ایمہ مجھے کھائی رہنا بہو شارع جاؤ ایمہ تھی کھائی رہنا لو کھڑیا بہو شارع جاؤ کھڑیا پھڑا رہے نکالے بھی کھائی رہنا نئی بابت کا بڑا اپنی رولا نکا بابی ہوں کھڑیا پیسا یہ جاؤ نکا بھی کھائی رہنا جو ہے مچا مچا نکا پیا بابی ہمارا تو پھائی مہرن سری بھی مالے بابی جنہ مہر آہاو تو مہر بایا تو چینہ یا تو بہو اور اپنی ہوگا اپنی اور ذرا مہر کو دھر نکاح ہٹی پر پتہ ہی لو پیلا پتہ ہی لو پیلا نہ لو ماتا لو پیلا تو اگر وہ پی بھی پھڑو ابو ایگا بھائی ماریا بالو نے بابا بکھی دے لے آرے جو نکاح پھڑے نہ تو یو یو بول بو آ میرا نکاح پھڑا مہر تو بھی تتے ہی پیلا نے تو اگر تتے ہی لو جو آرے والا نکاح پھڑا وہ شہیدہ بھی نکاح پھڑے بارو تو نکاح پھڑے تو رو آؤں پھچے پر بھی سندت انو پیا پھلائی کلیما پھائی چنور ایمان پیان تا وارو چنور ایمان مانے رہے نکاہ رو اتے پیان پھائی چنور نکاہ رہے این اولی رہے پیان تا وارے آئی چنور نو شاگا رہے پا دے رہے پیچھے رہے جی رہے بھی نکاہ اتے رہے کیا سیوی لاتے رہے لو ڈاملو نا کمیارو ہے تمائے دادا پیارے اور اچھی چنور ایمان شرکیا ہوئی رہے ملو بنے یا ذکر تکوہا اس نفا ملو بنے یا پھاو ذکر تکوہا دھرو شریف برو بنے یا فق و فاو ذکر کا کلمہ لا الہ الا اللہ اور اچھی استفا فا استفا فا اللہ بابے وچی نارت ویسی تکو بھی نمبر تے موئی واقعو بھی یرسل السماء علیکم مدرارا تا استفا جو جوالو مو دی رحمت یا گو نمبر کے استفا فا اللہ بابے والے وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ او صاحب کسی کو پاڑی او سی وائی چن ہوا چتیر چتیر بھی نظر در استفا بابا قرآن بھی او نبی استفا دیا لیا تھا پھر چھوڑے بھی اللہ بھی قرآن بھی کہونا رہا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ تمہارے مالو دولت کو لمبا کر دے گا میں او صاحب کسی کو امیائی اشری لو ملے سنو لو تمہاری بابا سمجھا ہے اس حدیث کی بابا کو انگلا مارے شی انشاءاللہ بچا دو مارے شی میں بچا دے کہ مارے شی اللہ نے دولت کو اللہ نے دیا بولو یہ بولا اے تو سیوا ہے تو بابا کیوں نہ بچے چلا رہا کس کے بابا نے اپنا بابا والے کس کے بابا ہے رحمت کیا بولا اس کے بابا ہے چلو او سا کسی تو کو اپ نمبر تو وبری ويمددكم باموال مالا آیا وہ بلی تاروی یدنا ہوگا آیا کروڑ تاروی یا وہ تاروی تو نہ ہوا تو نہ دیا تو حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ تب وہ حضرت اللہ کی کاری نیا انہیں کیا تو سی دعا بھی اور دکھیا ہوگا تاروی یا وہ تاروش تو تم چلو تاروی لیا ہوں تاروش بے با شہریا گھر استفا بنے وہ ہمارے چلو بڑے رہے استفا دے رہے بنے فدر استفا بنے اور میرے استفارے کھڑے آ رہا بات آئی ابھی وہ مسیح آئی کہ آیت کو بجا یہ آیت والا اس نے کہا استفا تھا استفا تھا یہ تاغ بھی تیر ہے رجوع اور تاغ اور تمیل اور یہ ناسو کا جی لے بابا ہے استفا تھا بگڑے چڑھو لو تاغ بھی ملئی مارے شیطان کے لیے تاغ بھی سو رہے گاتا ملئی بابو گاتا سو رہے ارے تاغ بھی نئی نئی ماں مانی نہیں موئے موئے بھی لا کھڑے جی بابو بتا استفا کیا چلو میبا پاؤ میبا نہیں مارے میبا کا گنارا سی بابے گھر ڈوبے جب استفا کو لگ گئی کھائی تو یہ تا کبھی دی نظر آ رہی تھی اور میبا پاؤں آئی اللہ بلو پا دے ہزاروں کروڑوں میبا یہی نہیں کیا ہوا آئی کھجا کھلے میبا بیٹھ جائے گا یہ نہیں اللہ علی خلیل کو بتا سی بیوا باوی حضرت خضر علیہ السلام نے موسی علیہ السلام نے یوا دیوارے یو دوار او با او درے کیوں نے او درے کو سیکھا حضرت موسی علیہ السلام کا اکھا چے ہوئے یو وہ بیور خضر علیہ السلام کا دیدا ہے تو بھی پیلا حضرت خضر علیہ السلام کا شے جا با جا بھی او درے کو کیا سی یا را لے علی وقت میں شے دی او درے او با یتیم خلیل یہ خزانہ سی
ارے او برانی رشتہ بیٹھا لو دلے تی اوضا کیا سید وائی بھی خزار آرے پھول آرے پھول آئی یقین کھرینی بیا میرے تشابہ میں قیو آرے اور اور اگی کھرینی ہے او سا کسی بسو شو آو نانا بھی لوگ کیا بھی لوگ دلے وہ سیرہ بجو لے وقار ابوہما صالحا بھی کھرین دے او یہ اپیدی بیوا ہوری اور بیوا کاؤں بیگو پا دیئے کار دیئے ہو علیہ وسلم کا اللہ والا رہے ہیلی سالتا کتنا رہے اسلام میں تو ہوئے لڑے علیہ وسلم کا یقین کھلی رہے پسلی کو بارو کے رہے کابو سو شو گئے اگئی چنورو نے بیبا قومی اور تقوی شیرے عبادت شیرے اللہ میں ناگرے درود شیرے استفا شیرے چنورو کھلی رہے ہوں گے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ تکیم اتار یائی میں عمر بن عبدالعزیز کا تو امیر المومنین جلو اپنی تمرا کی دے سنی تاری کو لانیوں مکھے میں تاری باولا کا امیر جدہ کی دا کانے تھی اندا او شمولے میں انہوں نے باب سائے اور تو لوگ انہوں سے وصیت کرو نصیت کرو میں انہوں نے اللہ میں وہ ناغے میں پکواسی میں سو میں انہوں کو اللہ سو شم نابلو اکیل میں انہوں کو اللہ میں بھیلہ میں گرانی لوں میں سوئے میرے کو اللہ صحیح سو میں اللہ بچن اللہ بچن دے دوں وہ غالب بچن ہے کہ نفول ہو میرے نہیں مائے اللہ سو شو سوئے اللہ صحیح سو میں اور اللہ صحیح سو میں اللہ بچن دے دوں وہ غالب بچن دے دوں غالب بچن دے دوں اگلو سو باہی کچھ رو وہ کو یب اکیل اگلو سو باہی بھی نصیحت دے بھی سو باہ لگا دے چلو رو یہ سیاہ چڑو یہ پی چڑو یہ گردی حضرت مفتی مدبر حسین رحمت اللہ علیہ آگے مفتی سعید احمد ارے مفتی سعید احمد کا تو تان لیا مفتی مدبر حسین مولانا اکبر حسین کو لیا اس کی لے آؤ گوا دیا ہوئے ارے سیاہ نپا وہ تا لیا وہ تھا لینا سوموار میرے لیا بولے او مرم نے اپنے رزید کو تا لے وہ سوموار جگہ رہے گا سوموار ہے میرے نہیں مارے میرے تقواشی ہے میرے کو اللہ جی نے کام لوگ اگر تو سو رہے میرے گناہوں میں میرے تقوا بچی میرے کو اللہ بچی ہوں میرے کو اللہ بچی کی گھر آرام سے اور پیوں نے لگا چلو تو نہیں گئی ماما بی بار تاپی یا بار نہ سوتے رہو اور کو تاپی نے کو کہہ رہے سے چلو تو بوا بار استغفار کی آوے ضرور شریف کی آوے ہمارا میرے ذکر کی آوے اور اگر استغفار جاؤ جو آدھا بولی والے رحمت یمو ابونی بات چلا رہا ہوں استعفی دے میں ہوں گا ارے میں درود شریف دے رہی اور ابھی مودی رحمت وہ ہو وہ سبھی لوگ شی سے سونا لے رہا ہوں فیصلہ بڑھو میرا اور استعفی مسیح دی تو رحمت بہت کے سوا کے ڈاکٹر آزاد یا بولا آزاد یا بولا نے فیصلہ بڑھو میرا شی باؤ کو حدیث کا خوبا دیا ارے حدیث کو نہ تعویل آزاد لا رحمت لا کیما فیصلہ چاہیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا بولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی رہے تو رہے تمل ہے تو تمہیں صلی اللہ علیہ وسلم نے چچائے تھا ابو طالب یہ تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے سے بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے سے بھی امت میں گنا سلام جو کیا ارے گنا و سلام سلام جو لو گنا سلام جو لو تم بوجھ ہے یہ امت کا چون و لائے اللہ بتا رہی لو سرخ آگی دینی جاری لے بو ڈائری زلزلا نیند لیے نہیں آئے نہ میں گھے بورے لوشمیا دبا یو آتو جی میں آئے نہ میں بیری پیو میں آگے میں آپ کا یہاں آؤ یو کابی یہاں آؤ یو کابی باہر آؤ یو کابی آئے بیری پیو بورے باقی ہے امت گنا سنگالی جھوٹ جانا ارے سنگالیوں نے گنا امت لو لائے ارے ہمیں کیا ہوا حضرت مولانا حکیم اختر سمجھا رحمت اللہ علیہ کا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ دکھی اچھی دیر کو جینا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ دکھی اور چھو گے چھو یہ تب کی دید ہوا ہے نہ ہوا یہ نہ گاؤنے یو ہوا ہے نہ گاؤنے بڑھوئے نہ گاؤنے دینا نہ گاؤنے صحیح ہے نہ گاؤنے کی بھی نہ گاؤنے صحیح ہو نہ کو پاؤں گا اچھا ہر نہ ہوا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ دکھے ماں ارے اتنا گاؤں بٹو نیوا نیوا رکھ تو صحیح ہے وہ صحیح نہیں دو یہ تو بارے میں اوسو تو
دزو یمن میں جدہ وہ صرف، دزو شام میں جدہ وہ صرف، نارو ایران کا وہ صرف، صرف یوں ارے ناگاؤں نے وہ لائے شاہ شی نشی گاؤں بنے میں آئے اور اگر شاہ رکھوا رکھوا لو جبن میں جدہ وہ صرف کھا رہے اس کا وہ بات ناگاؤں نے وہ دوئے یوں رب ناگاؤں نے وہ لائے کھا جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کیسے ہو یوں رائے یوں رائے میں دینا گاؤں نے چھا جائے ارے ناگاؤں نے وہ یوں رائے دوسری بار ناگاؤں نے وہ چھا رہے جارے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کیا بندہ کہہ رہے اللہ اکبر اللہ اکبر توبیر اللہ اکبر توبیر سوبھی رہو حضرت عمر کا تقین چھا بھی رہو بابے شی ہے حدیث تو تکوں گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں شی دے اللہ شی نے فضیل دار ہے دروا مخلوق پاؤں ٹکاؤ شی ہے ہمیں ہو سا بچے کیا سدا ہم لوگ سارے بچے تھے ماما ہم لوگ سارے ٹھپ ہوا شرا سہی جو دو ہزار بیس میں متو تھی آپ ہی کا صحیح بات صحیح کہ وہ پڑوا ارے تو گاؤں دے گاؤں بڑے خوب بھاگے رہے خوب ٹکاؤ بھاگے رہے چھو لیا گا یہ دروا لے آگا کون دروا شیوی ارے تو چھو لیا گا یہ دروا لے آگا کون دروا ارے تو دروا ٹکاؤ لے با یہ سا بھی سی میں گواہ میں کیا پوا دروازہ ٹانگا میں پرواہوں کیا ہوئے دروازہ ناگا ارے ناگا کیا بھی جب صلی اللہ علیہ وسلم کی تسبیح بہو نے کما دے یہ پلے بہو پلے بہو نہ رہی پلے کہ وہ کیا پائے تکو بھی تکو پلے ہی بچے واؤ نا اے ارے ناگا ساری گواہ کیا پائے تکیب ہی نہ گواہ نے پورا جو ہے ترئی سارے سب کیا ہوا میں کا امت کے گھوڑا لے جاؤ کیا بس نیل آئے جاؤ اور یہ تشو سارے صاحب والے پھپ گڑی بہت چیز ہم یہ ہوں لائے سارے کا بٹور تو ہے ترئی سارے لوگ نکلے بھارت تشو جائے شاہ پا دعا بھی حضرت مرضی اللہ تعالیٰ نے کی فکر کے دعائیں نہ ہو سو رکھے ناشی رہتا ہے نہ ہو سو پورا ہو دین نام ہو سارے کیوں گے سوئے عمر صاحب کی ہے تھا کہ میں نہ ہو سو روپیہ ٹھیک ہے اور چونکہ میں نیتھی میں سویرے گوا ہی ہے امت ہی ہے اور آئے نیتھی تو جا کیا ہوا گلا سبھی خاندان لو جس میں ہم اولے شاہ کہہ رہے شاہ کہہ تو تو لو اللہ ہو پر سبھی میرے سے چاہتا ہوا تو باقی آنے چنوروں نے سوئی چنوروں سوئی گناہی رہے با نموئی اللہ کو میری مخلوق کی دعا تبیر نہیں یوں نہیں رہے اللہ فاضی نہ رہے گھر والے کو اللہ جو دے رہے ارے ہاں وہ نہ تھا ابھی اب وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے یہ جگہ وہ نہ تھا سنگاگو جو گیا رہے اتنے مدی ملے ایسے بھی ہو گئے ارے سنگاگو رہے ماں جگہ نہ تھا کیا کیوں جن کو نہ جاؤ وہ قومی جاؤ یہ بھی ہو رہا ہاں وہ قومی جاؤ گئے بھی ہوا گئے اور گئے نہیں جو آگا نہیں تو جاؤ تو آؤ چنو رہے کتا چنو آ رہے ہیں جو آرا چار بنا لے مو پالو ارے میں دماغی سی دماغی تو سو لے رہا تمہاری فیت ماری باغ ماری جاگ ماری بہت ہوئے حضرت سنگام لو لو گوڑا وہ چور ہو رہا بھی سوئی تروں بابا زلزلا لا لے لی جا لے گئی اور ارے لوگ جاؤ جوا دو وہ بھی عذاب یہ گوڑا لے جاؤ جوا دو وہ دیوارے نمبر تین گوڑا نمبر تین گوڑا کا مالی غنیمت کو فور سکوں پر کسی کو تو یہ کو بائی کسی لو تو چھا لگا کو بائی کسی لو تئی بڑے سکوں پر ہو رہا کو بائی کسی کو تو وہ سٹ آئی جہاد کا دور جہاد پتی ستوں میں یار لیا ستوں پر دورے یار یاد ستوں پر سویرے مورے یاد اصیرے نے یاد ستوں پر بھی ہمیاب ہے نمبر کے ڈیری نے نام ان لوگوں کا بہت مار ہو گیا اللہ نے اللہ رسول ارے تینوں کی ڈیبو با کہ ابھی لوگ تقسیموں اگر کھوئے ہو گیا کوئی ویز پا رہا ہوں دونوں میں آئی کھوئے بھی کو بایا رہے ارا رہ پائے اور ارے ستوں پر کسی نے مارے ارے تم گا دوں گا ارے بہت ہوگا تم کی عورت کہیں گے ہوڑیا گلار کو جو بری ملو گا وہ بچہ سین ہے اس گاؤں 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 ڈے میو اتوں بچہ بچہ
قومه لين ولا ما نمتك آل ولا ما نمتك أو شوبة نوري نمت تو باباي أتوه تو روزي أتوه نمت لين ولا ولا مجاهد جهاد جهاد قوم نجتا لين قوم جهاد قوم نبيتا كي جارة كسير ولا قيادته اور مجاہد کہے گا اللہ کو اتب بطیرے بتائی دے رہے تو یہ جہاد کا رہے دنیا شاہدوں میں کل آئیے دی گناری لو رہے امورا جو رہے عذاب نہ رہے داگر خبر چلر گا جہاد کو آرہ دنیا بہت ہی کوئے مالی قریبت کو کھورے ستوں پہنگا الویتوں کا گنارو لو رہا ہوئے لو رہے لو بیشی نمت کے گنارا امانت کو غنیمت سمجھ کر لیا جائے امارے سمے اوانا رہا جو ایتا تھاو کھڑا دے ہی رہا سنگا ہوتا ہے ایوہ ہوتا ہے شروع جو ایتا کھڑا ہی دھاو تو رو کھا کھنا ہی دھاو تب وہ بات کو انا رہا امارے ای امارے پیشی کا کیلا رو کھلا مبیو چاہیتے نہیں آتے یاس ہوئے ہوئے دمائی بھائی چاہیتے نہیں آتے ہوا مبیو شیر آبی جو رہا کریں گے جی ہلو دریا اور کبھی آپ کو امانت کے میں ان ادارت کسی کو باقی والے سکھوں بگا جا رہے کو میں جو کو میں کسی کو دوں گی پریپس ہے امانت کا کو میں کسی کا ہری وہ کو رہے امانت کا کو میں کو میں دس یہ پریپا ہری وہ کو ہری بتائے تو ہری میں چلا کبھی آپ کو بس الگ کو واپس دینا ہے ہری گاؤں میرے کو پیلو الگ تو میرے چورے پس رہے یا یار لو پسا پوری ہے پسا پوری گور کا بات کے نال او چھوڑن وا تترو پڑی او لوڑا ای مارو چا جو تو میں دوں چھ دوں گا داما بھائی تو نہ تو بتاؤ دے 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 پڑی تو توڑے ما بھائی کھڑا پاؤ دا دا ہلی مو لو پاؤ دا ہلی مو او کی وا دی ہلی مو دا بار پاؤ دا دے پسا بتاؤ دی نہیں ہے بدو سیا پاؤ دا دے ائی مو دی پسا پیان پی یا گور کا پیان دے گور کا ارے دیدی اور چھوٹے مجھے مقاوی ہے امت کا ہے خبر جا میں مری چلیا میں چار کو تو اوبر سنگھ ہوگی پلی کرو خبر میں نینی نہ رہا گا میں پلی کرو مکتب چاہو گھو کا کرو ہمیں پلی کرو تو لوگ ہوں نہیں رو سی آنا بن پہ پھر ڈالو آنا بن پہ ہی پھر گھو گا گا اور چھوٹے مجھے کھولا بھی تو پہ گھو گا کھولا گیا چیاری تو پہ جائے اور گھو گا اوچھو یہ بھی کوئی کہہ رہے تو میں گاؤں میں رہ پئی اما بتائی کڑی ماں بھرو ماں بتائی نہیں بھائی رہتا کہہ رہے ارے بھائی اور بھائی اور بھائی رہے تو نہیں رہا گاؤں میں لے اچاؤ میں جی رہا لورا لوشرے گا لورا لوشرے پس آنا چاؤں وہ تو آئے پلی بھر کو جارے پس آنے گا بھی چاؤں پھر جائے اس میں جو ہے پلی جارے ادو ہوئے لے دوارے چاؤں ادو ہوئے گا چاؤں میں کویا چوبا کو پسلے پاور ہے دل بھی چون شی لو غارو پسا نینے رے یار دی چون پہ رہی دی غارو پسا نیاں جا جا اور غارو پسا نیاں جا یا مطلب کلی کو چھ پیرو پسا میں ڈالا وائی چلو میں ڈالا تو کو سو گے سگا نہ لگے پلی کو سے کھڑا تو گا تھا جب اللہ ہے اللہ کو سو اللہ ہے اور دی پسا نے دی چون کو تو لو پلی کو ملا لو چون کو پہ گئے تو دو بہو لو ایمن سے مو لو ہو اور ابھی پسا دے تو لو جی رو سے پلی باؤ کے ٹپ میں تو وائی جی ہوگا ارے جو امانت دے جو اجوے تو دا لوئی تیجی رو میں موری دعا دے دے اے موری نہ موری اللہ دعا دے دے کار اے یہ میو والے موری اللہ دعا دے لیڈی کسی موری اللہ دعا دے دے دوبیا امانت میں اجوے تو دا لوئی نمبر دو زکات کو یوجی پہ یاد لو گئی زکات کا تھوڑا تاوی اچھی نہیں پیا اللہ پہ کھائے گا رکھائے گا اور اب اور کون کرے ببھی میرے تھوڑا کاٹا ہی دوارے لوگیا تو یواروں میں تو یوجی پی رہا چھ جائے تھوڑا صحیح بات یوجی پی رہا چھ جائے صرف تو بھی پی رہا صرف تو بھی پی رہا جیسے کہ لو میری بڑا بڑا بہت تو یوجی پی رہا کہ تھوڑا صحیح دیر پر جانے پی رہے زکات توڑے اور پی جا گے نہ پی رہے تو چوہا زکات ابھی میں ڈھو تو چوہا ٹھو گے کھمل جی نے نیوا ٹھو گئی کئی بار دے رہا ٹھو میں لوگا سہتے سگا دے نسلو ٹھو بھی تو بھی بتی جاؤ گا ارے زکات پی کے اٹھا بھیا تو جاؤ
زکات پہ جا بتے گی جب وہ کھاؤ کی شادی وہ کھاؤ اور چلو زکاتیں پی جا رہے خوشی وقت دی زکات کا بزرگ ہے سیرا مسلمان سیرا فقیر مشکیر تمام اللہ علیہ کو ڈوبا لے رہی بس شریعت کا تو گئے ادوا چند پاؤں نے مجھے ہے کون ہے تو کون تاری شیر ہو یہ دارا رو تھوڑے اوسو نہیں رہا کون ہے تاری تاری تھی الگ چند پاؤں میں یہ کہا ہوں افواہ بھی الگ چند پاؤں کرو گا مکتب کے ٹھوڑا رہے باری ٹھوڑا رہے سیاری نا جاتی ہے ترما بورے صاحب چو ہی چودہ مشین چو ہے چودہ مشین مکتب چو سے آ رہی چو سے آنے نہ جاتے وہ زکات کا جب تعین آ جائے زکات تعین کیا رہے گھروں کا تو یار پہلے میرا نے سیاری کیا ہے یار اے میرا نے تو مجھے جب پر نہ مشین ہے سی اے داری کا بیٹر ڈونگی نہ ڈونگی میں زکات کا سر ہے اے میرا سی اے داری میرا ہمیں جب پر ہے نا سی اے داری میرا پکوڑا اپنا کا لاتے ہوا رہے تعین آ جائے لاتے ہوا رہے چوڑی کا لاتے ہوا رہے بیگا بیگا لاتے ہوا رہے چلو یب پر جگہ تمہاری مشین نہیں چلو یہ تو میرا مشین ہے سیا دار اسی زکات کیا ہوا چچا امی کا دھوکا دے دے میں چار تم خدا بچا تم میلا تم بکی لے رہا خدا بکی رہا کبیا اے بے گا کبیا جب ہوتا سیا دار یہ دھوکا ہوا کبیا میرا نے میرا کبیا تی لیا تم کو پوجا پیا خدا بکیا نے پوجا پیا چلو زکات کو نہ مل جائے زکات پہ لائے افواہ بھی ہو افواہ بھی ہو زکات پہ تو روپے کا نکالو گو کیوں میں تو چلو کوئی یہ نہیں کیا جاؤ اب کوئی یہ جاؤ وہ زکات پہ جاؤ زکات پسند نہ ہوگا پیڑوں بابائی ہو بنا لو افواہ بھی ہو تم نہ لے نہ لے رہے ان کو پہلے رہی ہو جب چھ ہزار روپئے پہلے رہے یہ مہنگا کیا بھی میرے ڈیرا ہوا کھجا رہے چلو کھجا ہوا اللہ پسند میرا پتا شیر ہے وہ پسند ہو رہا ہوں کیا پتا شیل نور آئے کھجا بیٹھے ہو جاؤ تین آ جائے یو پی نہ کیا تم تو کیا ڈوبنا آپ آئے میرے اٹھوت نہیں سیرا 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 وہ کھجا بھائی کی نہ دو پلیے میت کا کمائی پلیے نہ دو پلیے میت کا تو وہ اچھو پس ہلکا ہو رکھا ہوا ہوگی اچھو پس ہو رہی اٹور بہو زکات لگو حرامی نے شارا لگو چھ پو ہارا لگو کھیپا ہارا لگو یو یو وائٹ پس ہے اب کیوں پس ہے ہر پس ہے جو تھوڑا بھائی کہ کیوں پس ہے بھیجا مشکل ہے سکاسی اٹوشی ہے جملہ موقع دیا رہا جا تو یہ چیز ہمارا کے باپ میت کا بڑوں شے ہوئے گئے کہ ہروں بڑوں محنت لو گے سن لو پائنا بپائنا نہ بے ہوں نہ بے یا بول پہ ہمیں اور کیوں ہو کو ہوں سلا نہ لے چلو دگاری اور زکات کی بچی یہ حق ہے اٹو پس ہے یہ حق ہے اٹو بس آیا اٹو یار اٹو کا پسند آیا ابھی وار ہر ارے وہ یار اٹو دی میت کا تو بمائے دوں کون کا رہا بسائے دوں پلیسیا رہا بسائے دوں چوڑی رہا بسائے دوں ارے بارہ سال آئے مسلمان سیدا یہ پس ہے ارے پس آیا سیدا سے ملا کیا ہوا تھوڑی لوگوں میں زکات کو اچھی ہوئی نہیں سیدا سے کیا ہوا لے جاؤ کیوں بھی قربانی لو جب قربانی تیب ہوگا کسی بھی شہر دیا جاؤ گی کئی بڑیا بڑے آس ہو لو شیر پیر تیرا رہے پی سب آپ ہو رہے پیر ڈگاؤں سے تینوں مکوڑے بیارو مشہور تو ڈراؤں گا کہ سب آتے یار چلو یقین کھوئے وہ چلو کبھی تین آئی بار ڈاکٹر کے بو ارے تو وہ پیر ٹھو میرا زرے پسکو میرو تمہاری کو مطلب بڑھا رہا چیو ہے میرا میرا چیز کا کھڑیا بھاگی والے تو یہ ہوگا سب بات میں بھی جو ہے دراؤں کا تیر ہے ہوئے بار ایسے نے چنرو پوچھو نہیں رہے چنرو گاؤں گاؤں لوگ نہیں رہے گاؤں گاؤں نہیں بھی حدیث کی تر بچاو ڈالا چاو یا کر بتی جاؤں ساؤں ڈالا داموں کو دو سے ڈالو ڈالا حضرت عمر دیا ہوگا اس کا مطلب کہ ماں تو کے ماں اونی بوری بیا ستا جو ستا مندی سی نے مجھے نہ پورا ماں اچھا رہے گا جنہوں کا یت یہ چوبار بیما بھائی جان لے لو ہوگا تو بنیا پورا نہ کسی نے مشوئی نہیں لے پا رہا کوئی نہیں لے پا رہے تمو سیکھے کسی نے پا ادھر عمر کا باغ ہی سیکھے
تورا دویا او پیشی نه نه اتینو تیما بدو دیر دو اچھا شیل ہے بدو سیر ہے اری بلی شیر تو شیر تو انو لو جو رو چاہی دا جوا حضا عمر گا کیا جا رہا اتینو شیر تو سیر ہے بلی شیر تو انو دیرو دو اچھا ہے تاہی چاہی دا چاہی دا رو جو رو آس انو ابھی دینا بے صحابہ و شیر بلی ہر تو کی رو کیا جا رہا صحابہ دبا شیر بولا ہے تو انو حضرت عمر جو رو جو رو جو رو جو رو جب جن صاحب شوہ ہے او عمر خبیادی امیر المومنین کے لئے مومنین باؤنوں کے لئے خبیادی اسلام باؤنوں کے لئے پتھماؤنوں باؤنوں کے لئے لانا بلو باؤنوں کے سیدہ میں ہوگی نہیں بھی سیدہ کو دومتی ہوگی وہ سیدہ رب دومتی ایرے میں اگر عزت نہ دی وہ ساو مشید منہ سارا کیا دا پاؤسا بھیگم کا بینو متی ہوگی کوکوں کو عزت نہ دی گئے خبیادہ ار عزت میرے شیر آ رہے لوگوں نے اشب خوب امیر پرواؤں میں پھر چلا لوٹوں کا ڈگر نورو تھوڑا ہے دوشے بپو باؤ رہا چیز ڈیلو گھر وہ پی لے رہے چکھے تھے نا اور روبا ڈبوا زکات ساتھ ہے کہ فقیر والا بپو باؤ رہا فقیر سے بھی میرا کھڑیا ایک بار عزت نہ لے بھروسی والا نہ کیا اگر یہ پڑ جائے تو فقیر سے رکھتی ہی جانے دو پر حضرت عمر بن شعبہ کا جوڑا کھڑیا دا دوشے دوشے با سیدا کو اشک ہوئے میں کھچنا پر بارہ ہو گئے کھڑیا کا ہو کھڑیا ہو چھو گئے کھڑیا کا نہیں لیا بے اینگا بلو بلو ہے کہ بے اینگا بلو بے دوا دو رہے بلو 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 سیئے رہے بلو سیئے ہو کھڑیا تیئے کا کب بھی کھڑیا کو ڈائے بھی کسی نے اوڑیو بھی سیئے دائے اے اگر کھڑیا کو ہو آلے نگا دا اوچھو نے روئے تھا بیٹا وہ جوا بدنیا حضر عمر رضی اللہ تعالیٰ رکھے ارے سوڑا وہ سی کو سو اتے بٹھا وہ چلو تو بھالو والے ارے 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 بہت مت بھالو مت تو بلک ایس وہ چلو رو میں نے اوچھو نے روئے جاؤں جو رہا ہوں چلو رو بھالائی بھی اوچھو نے جاؤں جو رہے تو میرے میرے رہے بلک ایس اخراج بابا حضر عمر نے تو جگہ نہ ہوگی تو کیوں رہتا ہے عمل لوگ ہے کیوں جنہیں تو وہاں دیکھنے سیدار یہ حق کی دے بہما اتھار اٹو مسانہ سیدار وہ دیا زکاة پسا مسلمانی پسا ہے اے کہلے اپنا جو رہے قربانی تے یہ پسا مسانہ سیدار پسا ہے بھی پسا رہی جی سیدار دے بھی دے گو پھر کی بھی بھی بجا ہوئے دے بیرونی سیاں رہے اپنے دی رہے تب وہ تاری آئی رہے ہم رہی جاؤں پیلو پس آگے باروں میں تو لے تو لے رہے تو دینا تب دی جیلا لو تب یہ دیتے ہی نہ دیتا زکاة پس آگے تاری آئی کہا ویڑو جاولا بابا ہے وہ زکاة پس آگے تاری آئی پس آگے تو رو بیاو تاری آئی دی زکاة پس آگے تو رو بھو بابا ہے بس آگے رو بھو زکاة کا بدو اپنیا والے سیرہ نمن میں ہری سیدہ کو پیوی دی سیدہ کا تبدیل کو کھو رہے تو کو رہے مالک کے دعا رہے ہیں خبر دو پیر ہے تو بہت بہت دعا مرے پیسائی دو کو یاد ہی نالوز دیا تاکہ مارے کا مولدہ ہو پیر ہے مولدہ کا تیوہ جو تو مالک لوگ ہے تو پیسائی دو جو رہے گا بیو رہے گو اور بیو رہے گی تو تاہی نائی کو زکاة پیرو بیا ہوں تاہی نائی کو زکاة پکا ہوئے سیدہ رہے کہہ رہے مسلمان جو مجد کے دوارے تعلیم آئیے اتنے بشیر ہے خلال کے دھارا خلال وہ چنوروں کو شریعت کا فرض ہوتا بنا یکبہ کا مسلمان جو مجد کے دوارے تعلیم آئیے شیشی بشیشی چہرہ مسلمانی کو وہاں بات آگو میرا ہے یہ مسلمانی ابھی اڈاؤ گی کبھارے وہ شریعت کا پیور اٹیک شاو تو آگو اٹھو گا مسلمان آرہ کو مبارک فرض دو درہ تشور جو ہے چہرہ مرکل بھابی دارے تعلیم کے دوارے تعلیم آئیے شیر مامو اے دو دو رہے دیارے شیر حکومہ لوے کون دوارے اور لو بھی جوئے سیادہ کو کون ایرے ہوئے بھی کی دیوئے زکاة پس اکنو جوڑا ہو گیا اور زکاة پس اکنو بھی والے سیادہ دیکھے دیئے بھی چھوڑی لکھو رہے اٹو پس سیادہ دیکھے دیئے بھی کہ وہ تبنیق دے تو رہے یہ تبنیق لوگ ہو رہے زکاة کو جوئے پس اکنو لے رہا گا شریعت کا بوقت ضرورت بقدر ضرورت کل دی بوقت ضرورت رنو اتیج اجان لو اتیج
ارے لوہے کا چیمن لوہا تلا اتنے لے گئے لوہے چین سیلا مجھے پی رہے جو بھی نہ کیا دے سو ابھی کیا لو سو اے آئے ہو نے دادی منو اٹے اچھے دامو وہ دو اٹے اٹائی کا تھپ تو بھی لو ہماری منو بڑی سب نے پڑھا آگے نے مسلا کو میرے بابا کو یعنی پودی ہے جب وہ دھرما شوق کے تم اپنے پوتا مجھے کون کرنے بلو نے کہا نے یار تبھی ابو میں نے شوق پودی ہے مجھے جب وہ آنے میرا پودی اب جو لے لو اچھا کا شیرا نہ شو دعا اور تبلیغ اچھے نہیں نہ پائی تبلیغ کا سر آڑوں سے نہ پائی لوٹ ہے جی بقدر ضرورت بوقت ضرورت لوٹ ہے چاہے لوٹ لو بتا ہے داری کا سی ادا ہے حق ہے بگڑے چلو لو سی ادا ری دیا یہ چاہ لے لو تو ٹھیک نہیں جیسے ہی بچھاتا ابو بچا کے اتنا تھوڑا بھی چلو والو پی لے رہے تھوڑا بھی چلو کیوں رہے بلا یو نہیں ماں میرے ٹی وی ایک بار چھو بولا آتا ہوں کتے کتے یا تبھی جو بڑھتے تا کے بلا پی وی بولا بولے چو چھو والا ہو پہلے ریڈی میڈ سڑک پہ جا پی لے جا پہلے پڑھیا ٹی وی رکھنے اکوڈ رکھنے اور میں بچی نہیں تھا مسلمان دی ای چھو کو دے دیتا تھا عید نے سمے دو نہیں عید نے عزت سے بھی لو اے لائے چوئے وہ تھو حلوا بھی تو رو پہ چلو لو کو جی بسا اور چلو لو بلو دار یا بلو بول دار کے دوارے سیا دار یا بسا وہ سا سا بھی تدھیر یا بول دار کے لئے دیکھنے کی نہیں ہاں حرام بسا سا دارے نیا دار بول دار یا تو رو میں نامال دیو مجیو تاو پاو مجیو تو یو یہ یا تخاو چھو بیدو دار دار جارے کی رائی جو بو بو میں نامال اللہ نور آنے کو یو دے نہیں بلے تو نہ دیو سیا دار یا بسا ہمڑا بڑے زکات پسند جوجی پونگارے مپیجی پیجی مپیجی زکات پسند وہ تچ پیجی تچ تچ کرا اکھو کنیا مدینی مسالہ اللہ پیر شاولو یاد ہو شاولو اکھو اور آرے اکھو بیو زکات کو مپیجی ہر لو زکات کو پیر آئے اللہ بکارے ہمڑا بڑے رحمت مو بیو آتو بیو نے لولی کو کیسی لے لے وہ عذاب یہ وہ اللہ جو ہاتھوں میں یہ دیکھو کہ ابھی دیدے دیکھو چھوڑے ہر آگا بارے نو دکھے دادارا آلی میرے کس ہے تاغنا کی آلی دنیا شاکے وہ کی اسی کو جاتے ہیں تاغنا کی نیا اور ہوا چھپ کی نیا چھپ کی نیا کا ساتھ تیلے ہوا سیاہو لے جاؤں دو میں میں آئے لے جاؤں میں دو میں دو میں سیاہو دو میں سیاہو لیا تو اس کے بارے بارے دنیا شاہ صاحب کبھی جاتے ہیں انجینئر کے لیے بالو دنیا شاہ صاحب اے جب شیرے بوائے شیرے تیرے بالو دنیا شاہ صاحب دونوں تازنا کی آدھی دنیا شاہ صاحب تیروں میں تازنا کی نا تین گا اللہ نے تب ہوگا تین ہوا تاغنات وہ پاؤں ہوتی ہوا دنیا شاہ صاحب پری سے آدھو صاحب رہے گا کسو چوبر میں رہے بھی چوبی بات نو آلے چلو صاحب کے ہم کیا آلے اگر مرا اسے آلے گا بھی باری رہتا وہ چاہتا صاحب کے ہم کیا آلے باہر میں تو صاحب کے ہم کیا آلے اللہ نے اتاغنا رو کیا لو حضرت خابر آپ کو رہتا کہ ہمیشی نے چوبر دیا ہوگا صاحب پر یہ رہے چوبی باروں میں صاحب کے ہم کیا بہر اپیو جی گا تمانا ہے پوہ چاؤ لو ببیلے اتر یا سیاح بو میں چاؤ بھی ببیلے بالو کھیلا لے سا یا کیا ہے سر چاؤ نہ بوا رہے گا سیاح لو چھڑا پو میں نے دی تو ہر چاؤ گا تو اور سا پھٹے چاؤ گا کاگڑا پی جاتی ہوئے چاؤ گا سا کیا کیا میں نیت میں ببا نیت تو خود رہا بانیت نے امام غزالی کھارے دیے امام غزالی رب کو نارد کی چاؤ گا ہوا میں میرے ہوا چاؤ کے لے ہارون رشید ناخن رشید بھائی کو ڈالے چاؤ
بجی جی کا لے پیرو لے لے جاؤ سے تو پی اور پسا رہے چاؤ ٹھاؤ لائے سے رہے چاؤ لائے جاؤ بیا ساکے رہے لے رہے بے باق بھارو دو سابر آئے پر چرا باٹیا دو جی چرا ساکر بھی چاؤ بھی اپا روٹیا دو جی لو بجی پر اپا ہوا باو جاؤ میرے بے بھارو دو چرا با مفتی رہے چرا چاؤ بھی مفتی لو باو جاؤ میرے بے بھارو دو تو لے پر چرا با بھارو چرا اے آئے لو آر دنیا کا بجو تیار مریضوں کو دھرا لے دنیا مفتی کی چھو انڈیا دوارا لے دنیا نانا نا مفتی کی چھو انڈیا والوں کو دوارا مفتی کی وہ دوارا اور اللہ نام و مشاہدہ ہے انڈیا دوارا مفتی کی وہ دوارا وہ لو کی وہ دوارا ابھی لولوں بھی بڑھاؤ مفتیوں بھی ڈالو میرا سیمنٹ اور مفتی کی میں نیت میں بچے تیار مریضوں میں نیت میں بچے آرو دنیا بجی کرو پاؤ پاؤ بھی سو گیا لگا چاؤ پی بڑے گا تی بھی سو گئے وہ ڈوڑ رہا ہوا چودہ لی کیوں گرسی رے بھائی لا رہا ہوں جیسی پاؤ بجی ارے چودہ لینا ہو تو آ رہے تو آپ لوگ بھائی کا میرے چودہ لے میں بیا لا رہے بالوں کو نیچا ہوا پھلے تو رہا کیوں رہے چلو میری چڑھو پہ نہیں رہی نہیں دے دیا اب میرے نے کھڑے لو ہمیں چوئے رہے چھ بار جیتے میرے ہم اللہ ہی چوئے رہا اپا چوئی رہا ہوں گے اپا شاہ چوئی رہا ہوں گے ساری تمہیں چوئے رہا ہوا گے میرے ہوں گے اللہ ہی چوئے رہے گا اللہ ہی بولے گا بابا ارے تو میرے ارے چی رہا ہوں اب میرا چڑھو میرا چڑھو کے میرے تار کے اوپر ارے اکل میں مرسے کا چیز ہے گارو پھرنے سے برا شی اور میں باقی ارے پھرنے سے شی رہے تو رتی یا دوں برا اور میں دے گا کافری کا سیدھا ہے بول تو نو رہا تھا گئی سو مارے اللہ تو رہتا ہے کہ میں دباوا رہا ہوں تو جی رہے کھاو دوں گوئے ابھی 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 باسم کا ایک دوسی آؤں دوں دے گا سیتا لالا دوں گوئے کوئی مامے کافر لے کوئی مامے باسم دوں گا گئی سو میں آدم علیہ السلام تا دوں گا سیتا لالا لکھا رہا دوں تا کیوں گا کیا گا سیتا لالا دوں گوئے دوشی لے پر آدم علیہ السلام کی جاؤں آبی آدم کا میرا لالا ہے کہ ہر وہ میں گوا ایمان سے بدلہ کا اٹھا ڈاگا اللہ کافر مزہ کا اٹھا ڈاگا دباوا کبابی بڑو کھیلا یہ بھی بڑو کھیلا امریکہ کھیلا رہا دن کے کباب یہ اپو ماں دیا رہا بھو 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 میرا تخویا بھی ہو رہا اللہ ایمان جی ہو تو رہا ڈاڑی کی بڑو دباوا اور چڑھو میرا چڑھو تے میرا کی اکل میں کرو فردی نہ رہے فردی شیشی نے اور اون جو رہی چاہو جاؤ جاؤ رہا بھی چڑھو میں تے میرا نے زگا آیا چڑھو میں فردی شیشی نے چڑھو رہو گو لاؤ رہے کوئی رہا رہے کی پورے اری فردی شی باری کو چاہے باری کو بچائے بولے چڑھو رہی چاہو میں اری کی جاؤ تے وہ نارا تے بھی چڑھو میں فردی نہ رہے فردی شی چاہے کے ہٹائیں چڑھو میں بھی بچائے جارے وہ شاؤنی چڑھو میں وہ ہیتاریا دیا بنا ڈالے جی جاتے نا بارو اللہ چھ بارو اللہ بچے بولے تیوے تیوی حلی دے بوا جب تیوے سورے نیت کے چلو صافہ ڈالو کیوں رہے گو بھئی جی گا تو بہت چاہ گا ملو دیتے ہم جاؤں گے چہلے اپا ہی کیے بولے تھمی چوئی ہاں میں چاہوں گا بھی کیوں گے چنا آلو ہاں اپا ہی دیتے ہم جاؤں گے چہلے اپا ہی کیوں گا تھمی چوئی ہاں میں چاہوں گا بھی چاہوں گا بھی ہاں تاگڑا بھی جائے ارے نیت میں تیار پریشانوں میں نیت میں بباؤں ہمارا جو حساب دیتے میں نیت میں بباؤں باریت میں بباؤں اللہ باری چاہے بچے ہوئے کے بھی ارے تے کو بہت شوق ہے مجھے تاگڑا بھی جاتے ہیں اکی تاگڑا بھی جانو دنیا کا تیرا میں سہی حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیر ارے عالم جنت کے انا نہ ہویا دیگرے تو رو دین ہمارا جو ہے تاگڑا بھی جانو تیرا یہ تی بھی چلو با بڑے تو عالم تو عالم تو رہتا ہو سوشی علماء حق سمن عالم علماء سوف علماء ذوق علماء نا عالم ذوق عالم ذوق عالم کا بارے کی جانتے گا وہ دنیا شاہوں سے دنیا شاہوں سے بھی عالم کی رہے تو اللہ تعالیٰ بہت انہیں لو لے دنیا کا لو سنو وہ پریسیا لو لے پیش امام بہو پیش امام وہ با شیر زاؤں سے آپ آرہ بمار مجھو رہے اردو لوگ تو اسے لو کیا پیش امام اور پیش امام تو ہی امام کی بات کا بتا رہے پیش اکبر اور اگر تو یقینا تو یہ لوگ دنیا پہ جاؤ اور
پر یہ سیاح دینیا خدمت میں توری دنیا پہ لوڑا تاگرا پہ لوڑا پریشان ہوا بھلے وہ پریشان ہے پر یہ سیاح لو یہ جپڑ اکی رہا ہوں یار اٹھوری بھی سنے بہن اکی رہا ہوں یار منے کیوں اور اب تو بچے اچھے لو میرے ہاتھی کے لوں ہاں کچھ تمہاری میں دیدار ہے چور ہو گیا کچھ بڑی بات میں دیدار ہے چلو بڑی بے بھائی ابھی لگا چور ہو گیا چمچ کا بھی دے گا چمچ لگا چمچ کو سو مائے اٹھی بتا ہوں چمچ کا بھی دیکھتا ہوں اور اسے اب تبلی کچاؤں گی اور جی پیو مصیبت چمچ کا لگی ہے تو چاہیے چل جاتی ہو بدھی دو بات تم جمت کو لے بہنوں ڈی آئی نہیں لونا بھی بہنوں کلی میری کلیا یوکما بھی بہو پری پا کا کلیا یوکما پگا بہو پری بس ہے کلیا پیلا تو ہی نہیں بتاؤں گا تو آج سے جو ہو گیا بوا کھاؤ اور سیاح چلو پری جمت آ رہے ہیں بہو نو مار لے کے جمت کو چی پیو ہر آدمی بدل کو چی پیو اور پری سیاح بھابی ہے میری بھی شیوا دوں گا آروں ایسے بھی آؤں گیا چڑے پری گما یار ہوئے نماز تیری یار امت کو ہما اٹھا یار کا یلوی کیا ہوئے گھر کے بعد جب کوئی امام کی جب کوئی جماعت تو یلو نے دیا دین بندر نے زگان کو کوئی کیا اور چلو بعد وہ پہنچا رہے ہمارا پیوں لو چھ دو سے آدھی دیویا نیت نے بدل دے رہے کو پیتا اسی نے اسے کے نا نیت نے لو دی گئے تو دی گا تاگڑا بو لو بار لا کے دو ارے لو تاگڑا پی رہا ہو دنیا کو پہنچا رہا تاگڑا پی رہا ہو دنیا کو تیری لاجیے ارے چاہیے موجود ہے چلو یہ لینے لگ لو لاکھ ہزاروں میں بس ہے وہ بجورا چاہیے آلے میرا سہ ائیے اتنے دوں گا تورت چل اللہ اچھا بھی اور اپنے نیمورا تورت چل جتنے گوا رہا تورت چل کی انجن کیا اللہ اچھا بھی رہے مسار اسلام ہو وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہو انجن کیا بشیر ہو زبون کیا بشیر ہو بابو بشیر ہو سو سو دو اللہ کا ارے پھر آلے میں ہوتا ہوں میرا اے آلے میں بول سر میرے میری وچا میرا رے ٹیچر تو بچہ ٹیچر چ آلے میں میرا سو شوق ہوگی آلے میں وہ سو شوق ہے میری آلے میں کا چنیا ہے بلو میرا بھی لوبا میرا بھی دورے وہ کیا تو یہ بھی لوگ چار سے اوچو یہ کیا ہے تو سو تکلیف ہی صحیح سو میں اور تقریر یہ ہٹا کیا رو یا ہو تم لے رہے تو چاہ تو یہ تم لے رہے چاہ تو یہ بھی رو بھاگو رہے ہوائی گڈ مل لگی رہے تم نل کتا رہ گئے گی یہ خود پر اردو رہا رہا مل گئے گی اللہ تم لے رہے تو یہ بھی رو کیوں رہے تو اللہ بتا اللہ میں ہم نے بھی لے لو گے نیش کروں گی سمن کریلا بس آیا وہ کون اچھا بھی رہے کون اچھا بھی تو کون وہ چاہ رہا بڑی سر اٹھے گئے سوچو پہ حابی کے اٹھے گئے پورا اچھا ابھی بھی پورا ہو گیا اور اچھی تھا ابھی ایک ہی کہہ لو آلی میرے وہ ٹھیک ہے لو آلی میں ٹھیک ہے آلی میرے تورت چاہ لو جاؤ میں ایک ہی جاؤ لو جاؤ میں چلو گے پورا اچھا ابھی بھی اور اچھی تھا پورا ہو گیا ہو کہ یار یہ اتنا نہ لو نزل نزدیک وہ اتنا لو نہ پورا ہو گا اللہ اچھا بھی ہے نہ اللہ بے سو شو میں میرے ٹاؤن ہو گئی پورا سو سو ڈاؤن لے پر عالم نہیں رکھو جو دنیا میں بھی فتوا اما بھی فتوا غلط پہ چاہے تو فتوا بھی پورا آئے تو چاہے تو پیا گوا کا پورا کیوں بولو جو پورا ڈبتا پڑھاؤ لو کیا بولو لو زبر بالکل لوگ جاؤ لو ہر بابو لے تو سو سو ڈالے اللہ سو سو عالم بھی پورا ڈاؤن میرا کیوں ہو رہا پورا کیا بولو کیا بولو بابو لو بس آیا کیا ہوا ابو پورا وہ کیا ہو گیا فتوا کیا ہوگا پورا تو کیا ہو گیا فتوا ٹو پی ہو گو گاؤں کا پی کیا ہو روشی نہ بھاری والی آ ہو یا ہو سر اکولو تارا کیا دعا ڈر جاؤ آگے ملتا تازہ پی جاؤ سات پیڑے ہوا دین اکتی تیوی نہیں پیاری میں پاور ٹھانا ہو جائے دین اکڑ دینا
دنیا پر الگ الگ آ گئے ارے آگے جاؤ باتیں والے جو آپ نے مولی رحمت کے او محبت عذاب کے بولے ارے مو جا مرے اچھے چلو رے اچھے دعا میں اور ڈاؤ کے اچھے چل رہے ان شاء اللہ مرد بھی اٹھے رہے چل رہے تو مرد بھی اچھا مارے ان شاء اللہ تو رہا چودہ میں اور اللہ سے چلو رو آ لو گے نہ کھوڑے دلاری ہوگا عمل لو رہے تو بھی جیو رو گاڑی واس لاوا رہے ہم نیتا کے گلابی